अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग। सुबह पाकिस्तान के साथ मैं हूं आपकी मेजबान सरयाब आरिफ और मेरे साथ हैं मोहम्मद शुएब। नाजरीन गुड मॉर्निंग फ्रॉम माय साइड एज वेल। आज का दिन बड़ा अच्छा गुजरे, ये रोज़ा बड़ा आराम से गुजरे, यही हमारी दुआ भी है। मैक्सिमम इबादत कर सकें, मैक्सिमम जो है हम इसकी जो रहमतें हैं वो बरकतें वो समेट सकें। तगड़ी सैरी करना कितनी ज़रूरी है, इस पर आज हम प्रोग्राम में सबसे पहले बात करेंगे, क्योंकि अक्सर ये हो जाता है कि अगर तगड़ी सैरी नहीं की या किसी वजह से लेट उठे, कम खाया, तो ज़ाहिर है उसकी वजह से पूरा दिन ज़रा मुश्किल बढ़ जाती है। वैसे भी मौसम सख्त है और रूटीन भी समटाइम्स टफ होती है तो मुश्किल हो जाती है। ऐसे में चूँकि गर्मी का मौसम है, प्याज का एक मामला होता है, तो इसमें सुनते हम यही आए कि दही का इस्तेमाल अगर सुबह के वक्त किया जाए, यानी सहरी में दही का इस्तेमाल किया जाए तो फिर आपको प्यास नहीं लगती। तो आज हमने सोचा कि प्रोग्राम के आगाज़ में सबसे पहले हम दही की बात करते हैं, क्योंकि रोज़े की हालत में अक्सर ज़रा हम देखते हैं कमज़ोरी हो जाना, प्यास का लगना, भूख तो ज़रा सताती है। ऐसे में न्यूट्रिशनिस्ट ये कहते हैं कि सहरी में आपने योगर्ट का इस्तेमाल करना है और जादुई तासीर रखता है ये। वाओ। और इसके अलावा अगर हम दही के तिब्बी फ़वाइद भी देखें तो बहुत ज़्यादा हैं, और मेडिकेटेड पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये बहुत बेस्ट है आपके लिए, आपकी बॉडी के लिए, लेकिन साथ ही साथ टेस्ट और फ्लेवर के हवाले से भी डेफिनेटली दही लवर्स जो होते हैं वो हर घर में पाए जाते हैं। तो स्पेशली जो दही के फ़वाइद हैं उस पर एक रिपोर्ट पहले देखते हैं, फिर ये देखते हैं कि हम दही को किन किन तरीकों में इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कल बताया था आपको कि खजूर हम किन किन तरीकों से इस्तेमाल कर सकते हैं, तो आज दही के बारे में भी आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले एक रिपोर्ट आपको दिखाते हैं। तिब्बी माहिरीन का कहना है कि अगर सहरी के वक्त दही का इस्तेमाल किया जाए तो वो मैदे को फायदा पहुंचाता है, जबकि प्यास की शिद्दत में भी कमी वाक़या होती है। तिब्बी माहिरीन के मुताबिक दही जिस्म की कमजोरी और खून की कमी दूर करने में भी मददगार साबित होता है। दही में कैल्शियम, प्रोटीन और प्रोबायोटिक कसीर मिकदार में पाए जाते हैं, इसलिए ये कहना गलत ना होगा कि दही एक मुकम्मल गज़ा है जिससे इंसानी जिस्म को बेशुमार फवायद हासिल होते हैं। दही में मौजूद कैल्शियम और फास्फोरस हड्डियों और दांतों को मजबूत बनाते हैं। दही इंसान की क़ुव्वत मुदाफ़ियत को बढ़ाने में मदद देता है, जिससे इंसान बीमारियों से महफूज रह सकता है। दही से बढ़ते वजन को भी रोका जा सकता है। जी तो जनाब, दही के हवाले से रिपोर्ट आपने देखी और डेफिनेटली दही आपकी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन साथ ही साथ कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि जो दही को सिर्फ एक ही फॉर्म में खाना पसंद नहीं करते, क्योंकि अगर उन्हें दही पर चीनी डाल के दी जाए, वैसे तो कुछ बच्चे बड़े ही चीनी की क्योंकि शौकीन होते हैं तो वो दही चीनी मिक्स करके खा लेते हैं, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें कि जिनमें आप दही का इस्तेमाल यकीनी बना सकते हैं। एक तो दही की लस्सी, जी सना बता रही हूँ, दही की लस्सी, मुझे लगता है आज सना ने, हमारे प्रोड्यूसर हैं, उन्होंने लगता है आज से नहीं, कल हमारी डिस्कशन हुई थी कि आज सब सुबह लस्सी पी के आएंगे, लेकिन मैंने फिर भी नहीं की, पी। ठीक है ना, और कोशिश लस्सी नहीं की, नहीं लस्सी नहीं पी। अच्छा अभी फिलहाल तो लस्सी करनी नहीं है, लस्सी पीनी है। अभी फिलहाल अल्फाजों की लस्सी हो रही है, इसलिए मैं बता रही हूँ कि मैंने लस्सी नहीं पी। रायते का इस्तेमाल वो भी बड़ा अच्छा होता है दही के पॉइंट ऑफ व्यू से। फिर आप योगर्ट और फ्रूट, इसका मिक्सचर भी बड़ा मजे का होता है, और अगर आप अपनी मर्जी के कुछ फ्रूट जो है उन्हें ब्लेंड करके भी अगर दही में डालें तो भी एक बड़े मजे का टेस्ट डेवलप होता है। बिल्कुल ऐसा ही है जनाब। उसमें अब स्ट्रॉबेरीज आजकल बहुत अच्छी आई हुई, जूसी स्ट्रॉबेरीज हैं, तो आप स्मूदीज बनाएं योगर्ट के साथ, बड़े मजे की बनती हैं, और बड़े बच्चे और थोड़े से बड़े वाले बच्चे सबको शौक होता है ऐसे योगर्ट्स खाने का, यानी फ्रूट योगर्ट्स चॉप किए हुए जो फ्रूट्स होते हैं वो वाकई दही में बहुत मजे के लगते हैं, और क्योंकि आपने भी खाई होगी वो जो फ्रोजन योगर्ट आइसक्रीम होती है, तो उसमें भी कुछ इसी तरह के फ्रूट्स के साथ इंग्रेडिएंट्स ऐड ऑन किए जाते हैं, हाँ, जिसके बाद वो उस तरह की एक आइसक्रीम जो है वो प्रोड्यूस होती है। तो ये वो चीजें कि जिन्हें आप आसानी घर में भी बना सकते हैं और अपने बच्चों का जो टेस्ट है वो बड़े अच्छे तरीके से डेवलप कर सकते हैं। उनमें फ्रूट्स का जो क्या कहते हैं एक क्वांटिटी है वो भी उन्हें मिल जाएगी, और साथ ही साथ जो दही की क्वांटिटी है वो भी उन्हें अवेलेबल होगी। अच्छा, मेरी जाती राय ये है कि आप ये जो आइसक्रीम वाली बातें कर रहे हैं ना, ये सिर्फ अफ्तारी के टाइम के लिए रख दें, सहरी के वक्त बिल्कुल ये बातें आइसक्रीम वाली बातें नहीं करनी। सादा दही, लस्सी या फ्रूट स्मूदी इज फाइन, बट आइसक्रीम सहरी में नहीं, अफ्तारी में चलेगी। अच्छा, ये डिपेंड करता है कि आपको क्या पसंद है। जैसे आप फ्रूट भी खा लेते हैं, ठीक है ना, और पकौड़ों के पास तो बिल्कुल भी नहीं जाते हैं। एक और मसला भी हो गया ना, हाँ। जब से व्हाइट शुगर बंद किया, वो दही में पहले चीनी डाल के खाते थे, वो भी मसला हो गया ना। तो दही में शहद डाल के भी तो खाई जा सकती है। अच्छा, मैं दही वैसे ही खाना शुरू हो गया हूँ।
ہاں گڑ بھی ڈالا جا سکتا ہے, شکر ڈالی جا سکتی ہے, لیکن میری بیگم اتنی اچھی دہی جماتی ہے کہ میں وہ کھا لیتا ہوں, اس میں مجھے کسی چیز کے ڈالنے کی ضرورت نہیں رہتی. اور بلیو بھی یہ جتنے بھی فلیورز ہیں یہ ہم نے دونوں نے ٹرائی کیے ہیں, اور یہ آپ لوگ بھی ٹرائی کیجیے گا, اینڈ وی ہوپ کہ آپ کو یہ بہت پسند ہے. کہ ہم اس لیے بھی رہے ہیں کیونکہ اسلام آباد میں بھی جو خاصی گرمی ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے, اور آج بھی جب ہم نے ٹیمپریچر نوٹ کیا تو اس وقت اسلام آباد میں 31 ہے, انتہائی وہ کہتے ہیں کہ سنی, آج کا خاصا جو ہے وہ دھوپ ہے, کہیں پر بھی بادل کے کوئی امکانات نظر نہیں آ رہے, اور جو میکسیمم درجہ حرارت ایکسیڈ کر سکتا ہے اس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ 36 سینٹی گریڈ تک جا سکتا ہے. ایگزیکٹلی, اور اگلا 10-12 دن 15 دن جو ہے معاملہ وہ ایسا ہی رہے گا. یہ جو موسم گرم ہے اس کی بات تو ہم نے کی. سیاسی پارا, جس میں پاکستان سے متعلق ہمیشہ یہی بات کرتے ہیں, سیاسی پارا ہائی ہی رہتا ہے. سیاسی صورتحال پر آپ سنیں کہ اس وقت سب کی نظریں سپریم کورٹ کی طرف ہیں. آج خود نوٹس کیس کی سماعت آج پھر وہاں پر ہونی ہے جو موجودہ سیاسی صورتحال ہے. چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 5 رکنی لارجر بینچ جو ہے اس کیس کی سماعت کرے گا. پیپلز پارٹی کے وکیل رضا ربانی انہوں نے دلائل مکمل کر لی. ہم نے جس طرح کل ذکر بھی کیا تھا کہ دلائل مکمل ہونے کے بعد کیا ہوگا. دلائل مکمل جب انہوں نے کیے تو کہا کہ آئین میں وزیراعظم کو ہٹانے کا جو آرٹیکل ہے 95(2) اس کے تحت جائزہ لیا جا سکتا ہے کہ اسپیکر کی رولنگ اس پہ لاگو ہوتی ہے یا نہیں ہوتی. اٹارنی جنرل آف پاکستان نے کہا کہ جو نیکسٹ ہیئرنگ ہوگی اس میں اگر تمام وکلا دلائل مکمل کر لیتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ مجھے بھی وقت چاہیے, جمعرات تک انہیں بھی دلائل دینے کا وقت چاہیے. قومی اہمیت کا ظاہر کیس ہے, جس طرح کل بھی ذکر ہم نے کیا کہ سپریم کورٹ کے اس بینچ کی طرف سے ریمارکس دیے گئے تھے کہ اس کیس کے فیصلے کا جو اثر ہے وہ مستقبل میں بھی ہوگا, اس لیے بڑی افہام و تفہیم کے ساتھ تسلی کے ساتھ اس کیس کو دیکھا جا رہا ہے. اب تفصیلی جو معاونت ہے اٹارنی جنرل کرنا چاہ رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں انہیں وقت چاہیے. تو اور اس میں ایک شیپ امپورٹنٹ یہ بھی کچھ سیاسی حلقے بھی اور جو کہ سینئر اینکر پرسنز ہیں وہ بھی اس بات کو کوٹ کرتے ہیں جو کہ کمرہ عدالت میں موجود ہیں, وہی بتا رہے ہیں کہ اٹارنی جنرل کہہ رہے ہیں کہ یہ ان کی زندگی کا آخری کیس ہوگا, اور وہ اس حوالے سے اپنے جو کہ بیانات ہیں یا پھر دلائل ہیں وہ مکمل طور پر اپنے ضمیر کو مد نظر رکھتے ہوئے آئین اور قوانین کے مطابق جو ہیں وہ دلائل دیں گے, اور اس کے بعد جو ہے وہ کیسز کو مزید کنٹینیو نہیں کریں گے. تو لیٹس سی اگر اٹارنی جنرل اتنی بڑی بات کریں تو عدالت جو ہے وہ ان کے دلائل کا بھی بغور جائزہ لے گی. بالکل بالکل ایسا ہی ہے. چلیں بڑھتے ہیں آگے, لیکن ایک کوئک اپڈیٹ جو ہماری کوشش ہے روزانہ کی بنیاد پر کہ آپ کو ہم دیں افطار کی ٹائمنگ سے متعلق. تو آج افطار کا وقت جو ہے فقہ حنفیہ کے مطابق 6:37 6:37 اسلام آباد کے وقت کے مطابق, اور فقہ جعفریہ کے مطابق 6:47 پر روزہ افطار ہوگا. تو یہ ہم نے افطار کا ٹائم آپ سے شیئر کر لیا. اب ذرا سحری کی بات کر لیتے ہیں. 4:22 کل 4:22 پہ جو ہے وہ فقہ حنفیہ کے مطابق روزہ جو ہے وہ بالکل آپ اس وقت بند کریں گے, اور فقہ جعفریہ کے مطابق 4:16 پہ جو ہے وہ انتہائی سحر, یعنی اس کے بعد آپ نے روزہ بند کر دینا. جی بالکل. بچے سے پوچھیں روزہ بند کہاں کیا ہے, میرے بیٹے سے پوچھیں کہتا ہے میں نے ایسے بند کیا ہے. اور میرے گھر میں اس طرح کے بھی بچے موجود ہیں جو کہ ہر تھوڑی دیر بعد کھانا کھاتے ہوئے کہتے ہیں ماما میرا روزہ ہے نا, ہر 2-2.5 گھنٹے بعد کھانا کھائیں گے ماما میرا روزہ ہے نا. تو میں نے اس طرح کے بھی بچوں کو جو ہے وہ اپنے روزے کے بارے میں تھوڑا سا جو ہے نا وہ پوزیسو ہوتے ہوئے دیکھا ہے. بہرحال ہم نے آپ سے کل بھی کہا تھا کہ آپ ہمارے ٹویٹر ہینڈل پر جا کر, آپ ہمارے انسٹاگرام پر جا کر, آپ ہمارے فیس بک پر جا کر اپنے بچوں کی روزہ خشائی کے حوالے سے پکچرز جو ہیں وہ ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں, جنہیں ہم اپنے پروگرام کے جو اگلا گھنٹہ ہے 10 سے 11 بجے والا اس میں ڈیفینیٹلی شامل کریں گے. کل بھی ایک بچے کے حوالے سے ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ اس نے 8 سال کی عمر میں روزہ رکھا تھا, اور آج بھی اگر آپ کی طرف سے ہمیں اس طرح کی کوئی بھی اپڈیٹ موصول ہوتی ہے تو وہ ڈیفینیٹلی ہم صبح پاکستان کے پلیٹ فارم سے ضرور شیئر کریں گے. آگے چلتے ہیں جناب, اور مزید خبروں کو جب ہم لوگ ڈسکس کریں گے تو یہاں پر ہم بات کریں گے بل اینڈ میلنڈا گیٹس فاؤنڈیشن کے حوالے سے, جس کے شریک چیئرمین بل گیٹس نے اعلیٰ سول ایوارڈ ہلال امتیاز پاکستان کو اپنے لیے اعزاز قرار دیا ہے. بالکل. صدر پاکستان ڈاکٹر عارف الوی کے نام میں خط لکھا بل گیٹس نے, کہا کہ ان کے لیے ہلال پاکستان یہ اعزاز حاصل کرنا بہت بڑی بات ہے, ایک اعزاز ہے ڈیفینیٹلی. بل گیٹس نے کہا کہ پاکستان نے پولیو وائرس کے خلاف جنگ میں قابل ذکر اہداف حاصل کیے, اور 1 سال سے زائد عرصہ ہو چکا ہے کہ پاکستان میں کوئی نیا پولیو کیس رپورٹ نہیں ہوا. تو یہ پاکستان کی واقعی جیت, اور اللہ کرے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں بھی کوئی پولیو کیس یہاں سے رپورٹ نہ ہو. چونکہ ابھی بھی ہماری کوشش ہے, ہم سیمپل ضرور لیتے ہیں, چیک کرتے ہیں مختلف سیوریج سیمپلز کہ کہیں پر کہیں پولیو وائرس موجود تو نہیں.
پولیو وائرس کی موجودگی ضرور ہے لیکن الحمدللہ کیس رپورٹ نہیں ہوا, لیکن پولیو وائرس کی موجودگی سٹل ایک چیلنج ہے اور ہم نے یہی کوشش کرنی ہے کہ اس کو جتنی جلدی ہو سکے ختم کریں, کیونکہ صرف 2 ملک ایسے ہیں دنیا میں جہاں پر پولیو وائرس سٹل موجود ہے, باقی پوری دنیا اس پر قابو پا چکی ہے. تو ہمیں بھی اب اس لسٹ میں جانا ہے کہ نو مور پولیو کیسز ان پاکستان. بڑھتے ہیں آگے, دیگر خبریں شامل کرتے ہیں. ہمارے پاس اچھی خبر ہے وہ ذرا اپنے ناظرین کے ساتھ شیئر کریں گے, اور اگر یہ اچھی خبر رمضان میں مل جائے تو ڈیفینیٹلی یہ رمضان ریلیف میں بھی ایک طرح سے کاؤنٹ ہونا شروع ہو جاتی ہے. جناب ایل پی جی کی قیمت میں 40 روپے فی کلو کمی کر دی گئی ہے. چیئرمین ایل پی جی ڈسٹریبیوٹر ایسوسی ایشن عرفان کھوکر صاحب یہ بتاتے ہیں کہ کمی جو ہے وہ آئل اینڈ گیس کمپنی لمیٹڈ کی پیداواری لاگت کم ہونے پر ہوئی ہے, اور اس فیصلے سے ڈیفینیٹلی گھریلو سلنڈر جو ہے وہ 467 اور کمرشل سلنڈر جو ہے وہ 1796 روپے سستا ہوا ہے. تو یہاں پر آپ کو یہ بتائیں کہ ایل پی جی کی جو نئی قیمت ہے وہ 172 سے کم ہو کر اب 132 روپے فی کلو ہو گئی ہے, جبکہ گھریلو سلنڈر کی قیمت بھی 2024 سے کم ہو کر 1558 روپے ہوگی. اچھی خبر ہے, بالکل اچھی خبر ہے. چونکہ یہ آپ نے فگرز شیئر کیے تو مجھے یاد ہے کہ کل ہمارے نمائندے حسن طارق ہمارے ساتھ موجود تھے اور وہ بات یوٹیلیٹی سٹورز کی کر رہے تھے, عوام کے ریلیف پیکج کی بات کر رہے تھے. 8 ارب کا ریلیف پیکج جو کہ دیا گیا ہے عوام کے لیے, کس طرح سے عوام مستفید ہو رہے ہیں, یوٹیلیٹی سٹورز پر کیا سچویشن ہے, کتنا رش ہے, چونکہ 19 اشیاء جن پر سبسڈی دی گئی اور یہ سبسڈی سب کے لیے ہے. تو حسن نے ایک رپورٹ بنائی ہے, آپ کو وہ رپورٹ بھی دکھاتے ہیں. ریلیف پیکج کے تحت یوٹیلیٹی سٹورز پر کھانے پینے کی اشیاء کی سستے داموں فراہمی کے لیے 19 اشیاء پر سبسڈی دی گئی ہے. آٹا ہے, چینی ہے, دالیں ہیں, چاول ہے, گھی آئل ہے, شربت ہے, اور اس کے علاوہ لیکوڈ دودھ ہے. رمضان میں استعمال ہونے والی تقریباً تمام چیزیں موجود ہیں اس میں. وافر مقدار میں ہمارے پاس ہر چیز موجود ہے. رمضان ریلیف پیکج میں ملک بھر میں 6000 کے قریب یوٹیلیٹی سٹورز پر اشیاء خورونوش 25% تک کم قیمت میں دستیاب ہیں. خریداری کی ہے یہاں سے, جو میری ریکوائرمنٹ ہے وہ سب پوری ہیں. آئل پر تقریباً 150 سے زیادہ کا ڈسکاؤنٹ ہے, بہت سستی مل رہی ہے اور معیار بھی اچھا ہے. گھی بھی مجھے مل گیا ہے, آئل بھی ملا ہے, اور اس کے بعد میں نے آٹا وغیرہ لینا ہے وہ بھی مجھے مل رہا ہے. عوام کے بے پناہ رش کے پیش نظر یوٹیلیٹی سٹور میں مناسب سٹاک یقینی بنانے کے لیے بھی خصوصی اقدامات کیے گئے ہیں. رواں سال رمضان ریلیف پیکج سے رمضان المبارک کے بابرکت مہینے پہ عام آدمی پر مہنگائی کے بوجھ میں واضح کمی آئے گی. حسن طارق بٹ, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, راولپنڈی. جی تو یوٹیلیٹی سٹورز میں کیا ہیپننگ رہی ہے اس حوالے سے رپورٹ آپ نے دیکھی ہے, لیکن کچھ ہیپننگ ایسی بھی رہی ہیں جو ویکنڈ پر رہی ہیں, لیکن سیاسی منظرنامے کی وجہ سے کہیں نہ کہیں وہ چیزیں ذرا گم سی ہو جاتی ہیں, خاموش سی ہو جاتی ہیں, لیکن پھر بھی ہم پک کرنا نہیں بھولتے. تو پاکستانی نژاد گلوکارہ عروج آفتاب نے گریمی ایوارڈ جیت کر ڈیفینیٹلی تاریخ رقم کر دی, اور ہم نے دیکھا کہ ٹویٹر پر ان کی خدمات کو نہ صرف بہت حد تک سراہا بھی گیا ہے, لیکن کہا نا کہ سیاسی ماحول میں کہیں نہ کہیں یہ اچھی خبریں تھوڑی سی گم ہو جاتی ہیں. اور پہلی بار ہمیں دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان میں رمضان ٹرانسمیشن جو ہیں ان سے زیادہ جو پولیٹیکل ٹرانسمیشن چل رہی ہیں ان پر جو ہماری عوام ہے ان کا فوکس ذرا زیادہ ہے. ایسا بھی ہو رہا ہے کچھ چینلز پہ کہ جن کی رمضان ٹرانسمیشن اگر وہ 3 سے 5 بجے ہونی ہے تو پولیٹیکل ٹرانسمیشنز نے ان کو اوور شیڈو کر دیا ہے. آپ حوالہ آئی تھنک دینا چاہ رہی ہیں گریمی ایوارڈز, عروج آفتاب کا ذکر کرنا چاہ رہے ہیں, پاکستانی گلوکارہ, کیونکہ اس وقت تمام جو ان کے مداح ہیں ان کو موبائل انسٹاگرام پہ ان کے حوالے سے پوسٹ کی, تو ہم دیکھتے ہیں کہ ڈیلی بیسس پر ان کو جو ہے وہ مبارکباد دی جا رہی ہے. تو ان کا جو گانا ہے محبت, اس میں بیسٹ گلوبل پرفارمنس کیٹیگری میں ایوارڈ سے نوازا گیا ہے. تو آپ کو یہ ہم ذرا فل اسکرین پہ دکھاتے ہیں کیسے ایوارڈ دیا گیا, واٹ واز دا سچویشن, کتنا وہ خوش ہوئیں. زبردست. پاکستانی ہو شعیب یا پاکستانی نژاد ہو, ماشاءاللہ ہر میدان میں اپنی کامیابی کے جھنڈے گاڑ رہے ہیں. ایگزیکٹلی, اور ہمارے آرٹسٹ ہیں ان کے لیے ہم بالخصوص یہ کہتے ہیں کہ ان کا جو کام ہے اس کی وجہ سے ایک بڑا مثبت امیج جاتا ہے, ایز اے نیشن بڑا اچھا امیج جاتا ہے, امن پسند, ترقی پسند, آرٹس کے دل دادا, تو یہ بڑا ایک اچھا میسج جاتا ہے. اور جب ہم بات ترقی کی کرتے ہیں, بات ہم امن کی کرتے ہیں, تو آج 6 اپریل دنیا بھر میں آج کھیلوں کے فروغ کا دن منایا جا رہا ہے. اور جب ہم کھیلوں کے فروغ کی بات کرتے ہیں, دنیا میں ہم جس طرح دیکھتے ہیں بڑھتی انتہا پسندی ہے یا بدامنی کو روکنے کے لیے جو کھیلوں کا فروغ ہے, سب کہتے ہیں وقت کی ضرورت ہے. بالخصوص نوجوانوں کی بات کریں, جسمانی ذہنی مشق اس کی کھیلوں میں اگر وہ مصروف ہوں گے تو ظاہر ہے اس سے انہیں انتہا پسندی جیسے سرگرمی سے محفوظ رکھنے میں خاصی مدد ملتی ہے. بالکل, اور اسی حوالے سے آج یوم کھیل برائے فروغ امن ترقی منایا جا رہا ہے. ہم نے ایک چھوٹی سی رپورٹ تیار کی, اس کے اوپر ذرا دکھاتے ہیں آپ کو.
पाकिस्तान समेत दुनिया भर में यौम खेल बराए फ़रोग़ अमन तरक्की मनाया जा रहा है। हर साल 6 अप्रैल को ये दिन मनाया जाता है। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने 23 अगस्त 2013 को इस दिन के मनाने का ऐलान किया था। रवां बरस खेल के जरिए पायदार और पुरअमन मुस्तकबिल की हिफाजत के उन्वान के तहत ये दिन मनाया जा रहा है। खेल को अमन व तरक्की के फ़रोग़ का जरिया समझा जाता है। खेल से न सिर्फ सेहतमंद मुआशरे की बुनियाद रखी जाती है बल्कि नौजवानों को अपनी सलाहियतों को बरोएकार लाने का भी भरपूर मौका मिलता है। अक़वाम मुत्तहिदा इलाकाई और कौमी खेलों की तंजीमों, सिविल सोसाइटी, गैर सरकारी तंजीमों और दीगर शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वालों को दावत देता है कि वो खेल के जरिए अमन को फ़रोग़ दें और आवाम को खेलों की अहमियत से आगाह करें ताकि मुआशरे से इंतहा पसंदी और दुनिया में बढ़ती हुई दहशतगर्दी का खात्मा किया जा सके। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में कोशिश की जा रही है कि खेलों में हिस्सा लेने के लिए ख़वातीन की हौसला अफजाई की जाए ताकि वो अपनी सलाहियतों को बरोएकार लाते हुए मुआशरे की तरक्की में अपना किरदार अदा कर सके। नौजवान नस्ल को खेलों की तरफ राग़िब करके एक नई सेहतमंद और जिस्मानी और ज़हनी तौर पर मजबूत कौम सामने लाई जा सकेगी। क्या बात है, ज़बरदस्त जी। खेलों की वजह से किस तरह अमन तरक्की मुमकिन हो पाती है। अब एक सवाल करते हैं आपसे, कभी ये सोचा है जहाज़ उड़े वो भी कुकिंग ऑयल पर, यानी ओलियम नहीं, कुकिंग ऑयल पे उड़ रहा हो, उसका फ्यूल कुकिंग ऑयल हो और उसके धुएं की जगह पकौड़े निकल रहे हो? नहीं, ऐसा कोई चक्कर नहीं, कोई पकौड़े नहीं निकल रहे। सिर्फ एक ये परवाज़ जो है चेक की गई कि कुकिंग ऑयल पे जहाज़ को उड़ाया जा सकता है या नहीं, तो जनाब उड़ाया जा सकता है। और ये हम भी हैरान हुए ये खबर देखकर, लेकिन कामयाब तजर्बा जो है वो हुआ है। सबसे बड़ा मुसाफिर जहाज़ एयरबस A380, इसको कुकिंग ऑयल से आजमाइशी परवाज का काम आपको रोजा लग रहा है, आप सुकून करें थोड़ा सा। सबके साथ यही हो रहा है। तो 3 घंटे का जो आजमाइशी परवाज का तजुर्बा है वो 25 मार्च को तो जो है वो कर लिया गया है, लेकिन 29 मार्च को इसी ईंधन से परवाज को उड़ाया गया। परवाज के लिए ईंधन जो है वो फ्रांस की कंपनी टोटल इंजीनियर्स ने फ्राहम किया था, और ये इसके कुछ विजुअल जो है वो अपनी साइट विंडोज में यहाँ पर देख भी सकते हैं कि ये परवाज जो है इसने बड़ी बखूबी अच्छे अंदाज में भरी है और डगमगा सा नहीं रहा है, बिल्कुल उस तरह जैसे फ्राई थोड़ी होना था इसने। थोड़ा सा हिलजुल रहे हैं, ठीक है। हमारी एनर्जी लेवल बोल बोल की थोड़ी सी डाउन हो जाती है, लेकिन अलबत्ता ये क्योंकि डेफिनेटली देखे ना, खाने पकाने वाले तेल में जब पकेगा तो आई मीन चलेगा तो बहुत अच्छा लगेगा, ठीक है। तो ये हम आपको दिखा रहे हैं। ठीक है, चलें बस वापस आ जाएं जी। एक और ख़बर हमारे पास है और वो है जनाब के DC इस्लामाबाद हमजा शफकात साहब बड़े एक्टिव हैं, बिलखुसूस इस रमज़ान में, वैसे भी खास एक्टिव हैं, लेकिन कहाँ पर माफिया सरगर्म है उसको वो लोकेट कर रहे हैं। कहाँ पर चीज़ें जो मुकर्रर करदा नर्ख हैं उससे ज़ायद नर्ख पर बेचे जा रहे हैं अशिया खुरनोश, उस पर खासे वो एक्टिव हैं। चलान भी हो रहे हैं, यानी जुर्माने भी हो रहे हैं, गिरफ्तारियाँ भी हो रही हैं। तो क्या इस पर हमारे पास पैकेज है कोई? बिल्कुल, यहाँ पर अपने नाज़रीन को बताते हैं कि ये जो विजुअल्स हैं ये हम उनको दिखा रहे हैं, जहाँ पर रीस इस्लामाबाद हमजा शफकात साहब ने गुज़श्ता रोज़ जो है वो रमज़ान बाज़ार का दौरा किया है, और जब उन्होंने ये विजिट किया तो वहाँ पर देखा कि वो दुकानदार जो कि सरकारी सतह पर मुकर्रर किए गए नर्ख थे उनसे बढ़कर जो है वो वहाँ पर फल और सब्जियों को फरोख्त कर रहे थे। तो कुछ तो ऐसे हैं कि जिनको उन्होंने चालान दिया है, कुछ को नोटिस जारी किए गए, और 4 से 5 दुकानदार ऐसे थे जिन्हें अंदर कर दिया गया। 2 दुकानदारों को गिरफ्तार किया गया है, 5 को जो है वार्निंग दी गई है, और उन्होंने कहा तमाम असिस्टेंट कमिश्नर्स और मजिस्ट्रेट्स जो हैं वो एक्टिव रहें, फील्ड में रहें, आवाम की खिदमत के लिए फील्ड में रहें। और ये कहा है कि प्राइस कंट्रोल के लिए ना सिर्फ वो खुद बल्कि तमाम अफसरान जो फील्ड में अगर रहेंगे तो खासी बेहतरी आएगी। अब जरा बढ़ते हैं आगे, बच्चों की बात भी कर लेते हैं। हमारा प्रोग्राम देख रहे हो तो कहेंगे हमारे लिए क्या है आज आपके पास? उनके लिए बहुत कुछ है और बड़ा ही चुलबुला है उन्हें बताने के लिए, जो कि अक्सर वो अपने मोबाइल फोन्स पर देखने भी वाले हैं और देख रहे होंगे। पाकिस्तान के मकबूल बैंड स्ट्रिंग्स के बिलाल मकसूद ने बच्चों की तरबियत का बेड़ा उठा लिया है। चुलबुला अंदाज और खूबसूरत आवाज़ बच्चों के लिए कार्टून सीरीज लेकर आए हैं जी बिलाल मकसूद साहब, जिसका मकसद है बच्चों की तरबियत करना। अब सुबह पाकिस्तान में तो हमने उन्हें इनवाइट किया ही है, लेकिन छोटे से ये जो क्लिप है जरा इसको सुने आप कि वो क्या अंदाज है कि हम उनको जो बच्चे हैं उनको एंटरटेन कर सकते हैं। कुछ हाथी के कैरेक्टर हैं, कुछ चिड़िया के कैरेक्टर हैं, तो बच्चे किस तरह सीख पाएंगे इन कैरेक्टर्स, थोड़ा सा दिखाते हैं आपको। पहले पिंजरा में खोल
तो उड़ जाएगी, जाके अपने बच्चों को खाना खिलाएगी। जबरदस्त। और सिर्फ ये एक नहीं, बहुत से कैरेक्टर्स के साथ ऐसी नर्सरी राइम्स हैं जो उनकी खूबसूरत आवाज़ में आप सुन पाएंगे, तो बच्चों को वो बेबी शार्क से भी अब आप छुटकारा हासिल कर सकते हैं। बहुत सारे कैरेक्टर्स हैं जिससे आप तंग आ जाते हैं कि यार ये क्या है, तो अब नए कैरेक्टर्स इंट्रोड्यूस हो चुके हैं। तो बिलाल इज विद अस टुडे। बिलाल, गुड मॉर्निंग। थोड़ा सा प्लीज़ बताएंगे, इतना खूबसूरत माशाल्लाह आपका अंदाज़, बच्चों को सिखाना इस अंदाज से, आइडिया किसका था, कितना वक्त लगा, लिखा किसने, कंपोजिशन किसकी थी, और फिर फाइनल प्रोडक्ट तक किस ने कितना साथ दिया, पूरी जर्नी? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप लोग? ये अगर आप मुझसे पूछें तो मैं तो ये कहूँगा कि मैं पिछले कोई 40 साल से इस प्रोजेक्ट के बारे में सोच रहा था। वाओ। क्योंकि जब मैं छोटा था और उस ज़माने में PTV पे सुहेल राना साहब के शोज़ आते थे, जी। सारे दोस्त हमारे, उससे पहले हम सूरज चांद सितारे भी, मैं उस वक्त बहुत छोटा था, हम सूरज चांद सितारे, लेकिन मुझे फिर भी उसकी मेमोरीज़ हैं उस शो की। तो हम तो ये गाने देख के बड़े हुए, लेकिन जब मेरे बच्चे बड़े हो रहे थे तो मैंने और मेरी बीवी ने, हम यही रियलाइज़ करते थे कि इनके पास कोई उर्दू का कंटेंट नहीं है, क्योंकि उस ज़माने में VHS आता था, तो VHS क्या जो भी हम म्यूज़िक शोज़ बच्चों के लेके आते थे वो सारे अंग्रेज़ी ज़ुबान में होते थे। सही। तो अपने बच्चों को मैंने जो भी कुछ अवेलेबल था सुहेल राना साहब के कैसेट सुनाए, लेकिन वो म्यूज़िक आउटडेटेड हो चुकी थी, वो उनको समझ नहीं आती थी। तो खैर वक्त गुजरता गया, मैं सोचता गया, बहुत दफ़ा स्ट्रिंग्स के ज़माने में भी मैंने फैसल से ये बात की कि हमें बच्चों के लिए कुछ कंटेंट बनाना चाहिए। इतना बड़ा कैनवस है, खाली है ये इस वक्त, और इसमें कुछ काम नहीं हो रहा। कुछ लोगों ने काम किया भी है, लेकिन ज़माने के साथ साथ बच्चों की वो म्यूज़िक के अंदाज़ ही बदलते जाते हैं, और उसके साथ आपको म्यूज़िक को रेलेवेंट रखना भी ज़रूरी है। तो जब ये पीकफिन्स ग्लूको वालों की तरफ से मुझे ये कॉल आई और उन्होंने ये कहा कि हमें ये नर्सरी राइम्स चाहिए बच्चों की और उर्दू में चाहिए, और उन्होंने उसके लिए जब मुझे सेलेक्ट किया तो मुझे ऐसा लगा कि मेरी कोई एक बहुत बड़ी दुआ कबूल हो गई हो, जो कि हमेशा से मैं चाहता था। और मैंने कहा कि इस प्रोजेक्ट के लिए मैं सब चीज़ें छोड़ दूंगा और ये प्रोजेक्ट मेरा एक पैशन प्रोजेक्ट होगा। तो ये राइम्स जो हैं ये मैंने लिखी, ब्रीफ में था कि 8 जानवर हैं, 8 जानवरों की राइम्स बनानी है। ओके, 8 तो ये राइम्स लिखी, इनको कंपोज किया, इनको गाया, और फिर इनकी एनिमेशन की जब बात आई तो फिर हमने मेरे एक बड़े अच्छे अजीज़ दोस्त हैं उमर आदिल, उनसे बात की कि इस प्रोजेक्ट को वो विजुअल साइड से डायरेक्ट करें। सही। और एनिमेशन हाउस है टैलिस्मन, बहुत अच्छा काम करते हैं, उनको इंगेज किया। तो ये विजुअल टीम इसकी विजुअल साइड पे काम कर रही थी, और ये सारी राइम्स जो क्रिएट की थी वो मैंने की थी, और ये पूरी टीम थी अंडर द बैनर ऑफ। बिल्कुल, टीम वर्क के साथ ही किसी भी काम को खूबसूरत बनाया जा सकता है। लेकिन आपने कहा ना कि बहुत अरसे के बाद एक कंपनी ने आपको जो है वो कांटेक्ट किया इन राइम्स के लिए, तो जब आपने इतना खला देखा, सुहेल राना साहब के वक्त की आप बात कर रहे हैं, एक हद तक अफसोस है आपको बिलाल कि ये काम करते करते बहुत देर कर दी, क्योंकि एक खला था जिसे अब जाकर आपने पुर किया है? जी, काम में देर तो हुई, लेकिन चले शुरू तो हुआ। बिल्कुल। लेकिन ये थोड़ा सा तो अफसोस रहेगा कि एक हमारी एक मेरे ख्याल से बहुत बड़ी जनरेशन बेबी शार्क पे बड़ी हो गई। लेकिन चले काम शुरू हो गया, इससे आई एम श्योर बहुत और लोगों को भी आइडियाज़ आएंगे, और ये ज़रूर लोग सोचेंगे कि हाँ, बच्चों के लिए भी काम करना उतना ही इम्पोर्टेंट है जितना बड़े लोगों के लिए म्यूज़िक बनाना बच्चों के लिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि बच्चों को आपको अपने मुल्क से, अपनी ज़ुबान से कनेक्टेड रखना बड़ा ज़रूरी है।
یہ آپ نے اچھا کہا کہ ایک پوری جنریشن بڑی ہو گئی بیبی شارک دیکھتے دیکھتے. اب میرے بچے بیبی شارک دیکھتے دیکھتے بڑے ہو رہے تھے لیکن اب ان کے پاس 8 نئے کریکٹرز آ گئے ہیں. بلال تھوڑا سا پلیز یہ بھی بتائیے گا کہ جس طرح اس میں 8 کریکٹرز ہیں, ہاتھی ہے, چڑیا ہے, اور کریکٹرز ہیں, بھالو بھی ہے, تو ان کریکٹر سے کوالٹی کانٹینٹ کتنا ملے گا بچوں کو؟ جی بالکل, ہاتھی, شیر, بطخ, یہ اب یہ وہ جانور ہیں جن کے ساتھ یہ بچے بڑے ہوں گے. لیکن اگر آپ غور کریں تو یہ نرسری رائمز خالی ان جانوروں کے بارے میں نہیں ہے, یہ جانور آپ کو بہت چیزیں سکھا رہے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. جیسے شور مچا محلے میں, دیکھو آیا شیر, اپنے اپنے گھر کو بھاگے جو بھی تھے دلیر. میں نے جا کے شیر سے پوچھا, یہ بتا اتنا کیوں خوف ہے لوگوں میں بھلا؟ اس نے بولا, پیار سے جو بلائے گا, پیار سے ملوں گا, میرا دوست ہو جائے گا. اب یہ جو شیر ہے, یہ شیر کہہ رہا ہے کہ مجھ سے اچھی طرح بات تو کرو, مجھ سے دوستی کرنے کی کوشش تو کرو. تو یہ شیر کیا ہے؟ یہ شیر ہمارے انٹرنل فیئرز ہیں, یہ ہمارے خوف ہے اندر کا کہ میں یہ کام نہیں کر سکتا, میں ایک ہجوم سے ڈرتا ہوں, میں لوگوں میں بات نہیں کر سکتا, یا میں پانی سے ڈرتا ہوں, میں کبھی پانی کے قریب نہیں جاؤں گا. یہ ہمارے اندر کے فیئرز ہیں. ہم اپنے اندر کے فیئرز سے دوستی کریں گے تو وہ ہمارے دوست بن جائیں گے. شیر آپ کو یہ سکھا رہا ہے. ہاتھی کیا سکھا رہا ہے؟ ہاتھی سکھا رہا ہے, ہاتھی کہہ رہا ہے آپ سے کہ 1 2 3 ہاتھی نکلے میرے اسکول کے چھوٹے بستے سے. تو یہ ہاتھی کیا ہے؟ یہ ہاتھی بچوں کے بستوں میں کتابوں کا وزن ہے. بالکل. آج کل جو اسکول سسٹمز ہر جگہ اس کو چیلنج بھی کیا جا رہا ہے کہ غلط سسٹم ہے کہ بچے سے زیادہ بڑا اس کا بیگ ہے, اس سے زیادہ بھاری اس کی کتابیں ہیں. تو لاک ڈاؤن کے زمانے میں, کووڈ کے زمانے میں بہت لوگوں کو یہ بھی سمجھ آ گئی ہے کہ ہر طرح سے پڑھائی ہو سکتی ہے, اور وہ بچوں کو کتابوں کے بوجھ تلے دبانے کے علاوہ بھی پڑھائی ہو سکتی ہے. تو یہ 7 8 9 ہاتھی نکلے میرے اسکول کے چھوٹے بستے سے, تو یہ وہ کتابوں کا وزن ہے. ہاتھی ہمیں یہ بتا رہا ہے. پھر اس کے بعد خرگوش کہتا ہے کہ جیسے ہم سب کو پتا ہے خرگوش تیز بھاگتا ہے. تو خرگوش کہتا ہے کہ میں تو ایک خرگوش ہوں, ایک بات بتاتا ہوں, کوئی مجھ کو پکڑے جھٹ سے بھاگ جاتا ہوں. بھاگتا میں تیز ہوں, سب کو ہے پتہ, عام بات ہے, سب کو پتہ ہے. رفتار جو مجھے ملی قدرت کی ہے عطا, پر جانتا نہیں کوئی میں تھک بھی جاتا ہوں, پھر بھی دوڑنے میں پورا دم لگاتا ہوں. یعنی وہ کہہ رہا ہے کہ رفتار جو مجھے ملی ہے وہ قدرت کی عطا ہے. وہ مانتا ہے کہ اللہ میاں کا گفٹ ہے جو اس سے ملا ہے, لیکن یہ کوئی نہیں جانتا کہ وہ تھک بھی جاتا ہے لیکن پھر بھی دوڑنے میں پورا دم لگاتا ہے. یعنی اللہ میاں کا گفٹ اگر آپ کو مل بھی جائے وہ انف نہیں ہے جب تک کہ آپ کی محنت اس میں نہ ہو. یعنی ایک ٹینس پلیئر جو ہے, دنیا کا ٹاپ ٹینس پلیئر, اگر وہ روزانہ پریکٹس نہ کرے تو وہ ٹاپ پہ نہیں رہے گا, چاہے اسے ٹینس کا گفٹ ملا ہو یا نہ. تو خرگوش آپ کو سکھا رہا ہے کہ آپ کو محنت کرنا ضروری ہے, چاہے آپ کو اللہ میاں کی طرف سے کوئی گفٹ ملا ہو یا نہ. تو یہ سارے جانور جو ہیں یہ آپ کو کچھ نہ کچھ سکھا رہے ہیں. تو شارک بھی ایک جانور ہے, بیبی شارک, لیکن وہ کچھ سکھا نہیں رہی تھی. تو اس طرح جی یہ فرق ہے, یہ ان جانوروں میں فرق ہے. صحیح. تو اس میں ہر ایک کریکٹر کو لے کر آپ نے ایک سٹوری بلڈ کی ہے جس سے بچے ذرا سمجھ سکیں گے کہ ان کی زندگی میں جو وہ جانور ہیں وہ کس طرح سے ان سے جڑے ہوئے کچھ چیزوں سے منسلک ہوتے ہیں. لیکن بلال یہ بھی بتائیے گا, ڈیفینیٹلی جب بچے اس کے اندر اتنا انٹرسٹ لیں گے, انہیں دیکھیں گے, تو ان کی کوشش ہوگی کہ ہر سیریز جو ہے وہ جلدی جلدی آئے, ہم اس کو دیکھیں. ڈیوریشن کیا رہے گی, کتنے نرسری رائمز ہیں, کتنے کریکٹرز ہیں ٹوٹل؟ ویسے تو ہم نے بتایا کہ 8 ہیں, لیکن کس ایج بریکٹ کو رہتے ہوئے ٹارگٹ کیا گیا ہے اس میں؟ بہت مزہ آیا اس پروجیکٹ میں, بہت مزہ آیا. ایک تو یہ اپنی نوعیت کا بڑا ڈفرینٹ پروجیکٹ تھا, اور میرے لیے بھی بہت لرننگ پروسیس سے میں گزرا ہوں کہ بچوں کی چیز کو عام طور سے یہاں پہ بڑا لائٹلی لیا جاتا ہے کہ ٹھیک ہے بچوں کے لیے کچھ بھی کر لو ہو جائے گا. لیکن میرے دماغ میں تھا کہ اگر میوزکلی اس کو مجھے کمپلیکس بنانا تھا. اگر جو میوزیشنز ہیں اگر وہ سنیں گے تو وہ پیچھے سنیں گے کہ کافی چیزیں ہو رہی ہیں, کافی انٹرسٹنگ چیزیں ہو رہی ہیں. بہت کلاسیکل انفلوئنسز ہیں, بہت جیز کے انفلوئنسز ہیں, ویسٹرن کلاسیکل کے انفلوئنسز ہیں, اور لیرکلی بھی میں نے آپ کو جیسے بتایا کہ ایک بہت گہری سوچ سے میں گزر رہا تھا کہ
خالی جانوروں کے ساتھ ایک اوٹ پٹانگ باتیں کر کے کہ ہاتھی نے سوٹ پہن کے دال روٹی کھائی، ایسی چیزیں میں نہیں لکھنا چاہتا تھا. میں چاہتا تھا کہ کوئی میسج نکلے، کوئی ماڈل نکلے اس چیز کے اندر. تو مزے کے ساتھ ساتھ ایک کانسٹنٹ ایک اسٹرگل تھا جو کہ اس کو انٹلیکچولی ہمیں ایک لیول پہ رکھنا تھا اس پورے پروجیکٹ کو. گانے میں بھی جیسے یہ دیکھنا تھا کہ اسکیل بہت ہائی نہ ہو جائے، اسکیل بہت لو نہ ہو جائے، ایک ایسی جگہ پہ رہے ووکل کا اسکیل جو کہ بچوں کے لیے سودنگ ہو، ان کو سننے میں مزہ آئے. تو ہر چیز کا خیال رکھا گیا ہے بچوں کے پوائنٹ آف ویو سے، کیونکہ جو مین ایج گروپ تھا ہمارا وہ تھا 3 to 6. 3 سال سے 6 سال کے بچے ہماری مین ٹارگٹ ہیں. لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ مجھے اماؤں کے میسیجز آتے ہیں کہ آئی ایم 24 اینڈ آئی ایم لسننگ ٹو 1 2 3 ہاتھی نکلے، آئی ایم 36 اینڈ آئی ایم لسننگ ٹو فلاں فلاں. اور نانی دادیوں کے میسیجز آتے ہیں کہ بھائی ہم اب تو ہمارے گھر میں صبح سے یہ بجتا ہے اور ہم بھی سن کے ہمیں مزہ آ رہا ہے. تو مطلب کہ یہ کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ ایسی رسپانس ملے گی. بالکل ٹھیک ہے، آپ نے سوچا نہیں تھا رسپانس ایسا ملے گا، لیکن رسپانس ماشاءاللہ اتنا اچھا آپ کو ملا. ایک بات اور بھی، خود کتنا جھومے ریکارڈنگ کرتے ہوئے بلال، یہ بھی بتائیں. ابھی تک تو یہ ون آف پروجیکٹ ہی تھا، لیکن اس کی اتنی اوور ویلمنگ رسپانس دیکھ کے، اتنی ہارٹ فیلٹ رسپانس دیکھ کے آئی ایم شیور باقی لوگ بھی سوچ رہے ہوں گے جس طرح میں سوچ رہا ہوں کہ اس کو رکنا نہیں چاہیے، اس کام کو چلتے رہنا چاہیے. اگر اسپانسر ہو نہ ہو کوئی بات نہیں، میں نے تو اپنی زندگی کا یہ مقصد بنا لیا ہے کہ مجھے اب بچوں کے کانٹینٹ پہ کام کرنا ہے. کیونکہ جتنی خوشی مجھے ملی ہے لوگوں کے میسیجز پڑھ کے، اماں ابا کے میسیجز پڑھ کے، ٹیچرز کے، اسکول پرنسپلز کے، اتنی ساری این جی اوز کے، کہ یہ کانٹینٹ پہلے کیوں نہیں تھا، کہاں تھا. اور تو مجھے تو سمجھ آ گیا مجھے اب آگے زندگی میں کام کیا کرنا ہے. تو اب دیکھیں انشاءاللہ میں کام کرتا رہوں گا اور جلد آپ کو اور چیزیں بھی ملیں گی انشاءاللہ. ہماری بیسٹ وشز ہیں آپ کے ساتھ بلال، اور وی جسٹ ہوپ کہ آپ نے جو کام کیا ہے بچے نہ صرف اسے بہت زیادہ لائک کریں بلکہ انشاءاللہ آنے والے دنوں میں ہم اس سے ریلیٹڈ مزید سیریز جو ہے وہ خود بھی انجوائے کریں. اب ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں، کچھ مزید ٹاپکس اس پہ ڈسکشن کرنا بھی باقی ہے. اسٹے ٹیون، صبح پاکستان رمضان اسپیشل. اس مبارک رمضان کا پہلا عشرہ باعث رحمت ہے. اللہم اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. اے اللہ مجھے بخش دے، مجھ پر رحم فرما، تو سب سے بہتر رحم فرمانے والا ہے. جدھر وہ عالی مقام ہوگا. رمضان پاکستان، رمضان پاکستان. ارشاد باری تعالی، اور یقیناً ہم نے اولاد آدم کو عزت بخشی ہے اور ہم نے اسے بحر و بر پر غالب کیا اور پاکیزہ رزق عطا کیا، اور ہم نے بہت سی مخلوقات پر اسے فضیلت عطا کی ہے.
रमजान पाकिस्तान रमजान पाकिस्तान वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। बढ़ती आबादी और ऐसे में नाकाफ़ी सेहत की सहूलियात, इस मौजू पर आज हम बात करते हैं। एक रिसर्च के मुताबिक 65% आबादी को सेहत की सहूलियात प्राइवेट सेक्टर जो है वो फराहम करता है। तो प्राइवेट सेक्टर की कितनी इंपॉर्टेंस है, इस पर आज बात करेंगे। हम प्रोग्राम में ज्वाइन किया डॉक्टर अकबर न्याजी टीचिंग हॉस्पिटल के MD यासिर खान न्याजी साहब ने। हेल्थ केयर मेडिकल एजुकेशन एक्सपर्ट हैं और 35 साल से माशाल्लाह उनका एक तजर्बा है। सर वेलकम टू द शो। और थोड़ा सा प्लीज बताइएगा कितना अहम है, लाइक 65% ऑफ द पॉपुलेशन जिसको प्राइवेट सेक्टर केटर कर रहे थे, बहुत बड़ी फिगर है। तो कितनी कंट्रीब्यूशन है, कितनी इंपॉर्टेंस? देखिए जी, प्राइवेट सेक्टर की इंपॉर्टेंस को तो अब नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। ख़ास तौर पे क्या नाम है, पाकिस्तान जैसे मुल्क में जहाँ पे रिसोर्सेज की कमी है और गवर्नमेंट के पास वो रिसोर्सेज मौजूद नहीं है, तो उस वक़्त जो है हमें प्राइवेट सेक्टर को इंगेज करने की बहुत ज़रूरत है। लेकिन उस जहाँ पर हमें प्राइवेट सेक्टर की ज़रूरत है वहाँ रेगुलेटेड स्टैंडर्डाइज्ड प्राइवेट सेक्टर की ज़रूरत है। देखिए इसी पर एक जुमला और, आपने रेगुलेटेड कहा तो इसका क्या मतलब है? क्या इररेगुलरिटीज रिपोर्ट होती हैं? जी हैं, यानी देखिए हमारे पास क्वालिटी स्टैंडर्डाइज्ड अभी डेफिनेशन मौजूद नहीं है उसकी। जो है डिफरेंट लेवल्स ऑफ हेल्थ केयर क्वालिटी हमारे पास मौजूद है, जो इसकी हमें इस वक्त जिस बात की ज़रूरत है, हमें इसको स्टैंडर्डाइज करने की ज़रूरत है। यानी अगर आप किसी हॉस्पिटल पे जाएं तो आपको एक गारंटीड क्वालिटी का एक स्टैंडर्ड मिले। अभी हमारे पास हेल्थ केयर रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ का काम हो रहा है। अच्छा। इस्लामाबाद प्रोविंशियल लेवल्स पे तो ऑलरेडी काम हो रहा है। हाँ, उनके हो रहा है, अभी उसको मजीद आगे ले जाने के। इस्लामाबाद में भी हमने पिछले 2 साल से अब इस्लामाबाद हेल्थ केयर रेगुलेटरी अथॉरिटी का काम हो गया, जिसको हम बड़े खुश आइंद और वेलकम करते हैं। बिल्कुल ठीक, क्योंकि इसकी से ये होता है कि इसमें जो है एक क्वालिटी का स्टैंडर्ड होगा और प्राइवेट सेक्टर सामने आएगा। देखिए जी, स्पेक्ट्रम के अंदर अगर देखा जाए तो ग्लोबली आपके पास 2 स्पेक्ट्रम है। एक है आपका जो US मॉडल है, विच इज़ टोटली प्राइवेट बेस्ड हेल्थ केयर सिस्टम जो इंश्योरेंस पे बेस है, और दूसरी तरफ आपके पास ब्रिटिश और जो यूरोपियन मॉडल है जिसको हम नेशनल हेल्थ सर्विसेज NHS कहते हैं, वो है। पाकिस्तान में हमें इसके दरमियान में सेक्टर लेना पड़ेगा। तो जहाँ पर प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप की जो है ना हेल्थ केयर में बहुत ज़रूरत है, और इसमें हमें काम करने की वो है, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर के बगैर, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर आपके पास क्वालिटी, इनोवेशन और क्वालिटी और एफिशिएंसी लेकर आता है, और जो कंपटीशन भी लेकर आता है, और कंपटीशन भी लेकर आता है, क्योंकि जैसे कंपटीशन बढ़ेगा वो होगा। लेकिन हमें एक बात का अंदाज़ा करना चाहिए कि पाकिस्तान की 70% आबादी जो है वो अपनी जेब से सेहत का खर्चा बर्दाश्त सर, यहीं पे मैं क्वेश्चन लेना चाहूँगी। आप कह रहे हैं ना कि पाकिस्तान की 70% पॉपुलेशन जो है वो अपनी जेब से ये खर्चे बर्दाश्त कर रही है। ओवरऑल अगर हम देखें तो क्या दुनिया भर में अक्सर ममालिक में यही क्या कहते हैं प्रोसीजर है कि लोग ज़्यादातर लोगों का जो रुझान है वो प्राइवेट सेक्टर की तरफ है बजाय इसके कि वो सरकारी अस्पतालों का रुख करें? देखिए जी, अब अगेन वही मॉडल के ऊपर डिपेंड, हम डेवलपिंग नेशंस पर रहते हैं। अब देखिए ना, वहाँ पे प्राइवेट सेक्टर की तरफ रुझान है, क्योंकि मैंने जैसे कहा कि क्वालिटी इनोवेशन जो है वो प्राइवेट सेक्टर दे रहा है और वॉल्यूम मेजॉरिटी वो लेता है। तो उस वहाँ पे गवर्नमेंट्स ने इनेबलर का काम शुरू किया है कि वो उसको सेहत को, जैसे अब हम अगेन इस बात जिक्र करेंगे, जो सेहत सहूलत प्रोग्राम है उसका जिक्र करना, क्योंकि ये इनेबलर है। इसने लोगों को जो है ना वो जो 70% आबादी सपोर्ट किया हुआ है उसको, और इसको इंशाल्लाह हमारा यही है कि हम उम्मीद है कि इसको आगे लेकर चलेंगी गवर्नमेंट। ऐसा मॉडल दीगर ममालिक में भी है? जी हाँ, जी हाँ, सक्सेसफुल है जी, काफ़ी है। हमें इसको यानी रैशनलाइजेशन होगी ना जी। अभी देखें ये नया इंट्रोड्यूस हुआ है, इसमें हम तब्दीलियाँ भी आएंगी, इसमें होगा इसको सस्टेनेबल भी हमने बनाना है, क्योंकि गवर्नमेंट तो हर एक को यूनिवर्सल हेल्थ केयर जो है इट्स वेरी एक्सपेंसिव उसके लिहाज से, तो वो हमें जो है ना इसको देखना पड़ेगा। लेकिन इस किस्म के प्रोग्राम्स की ज़रूरत है,
ہمیں انشورنس کو انٹروڈیوس کرانے کی ضرورت ہے. ہیلتھ کیئر انڈسٹری کے ساتھ ساتھ ہمیں ہیلتھ انشورنس انڈسٹری. سر ابھی جو ریسنٹلی گورنمنٹ نے, پاسٹ گورنمنٹ ہی کہیں گے, تحریک انصاف کی گورنمنٹ نے جو نیا پاکستان صحت کارڈ اسکیم لانچ کی تھی, اس کو ہم ایک ہیلتھ کیئر انشورنس پروگرام کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھ سکتے ہیں, وہ اس میں اپنا کتنا جو ہے وہ رول پلے کر رہی ہے؟ اس سے بہت رول پلے کیا جی, ہم نے تو اس کو ویلکم کیا ہے, کیونکہ اس میں وہ ان لوگوں کو صحت کی سہولیات اور پرائیویٹ سیکٹر کی اچھی سہولیات کے تک رسائی ملی ہے جن کے جو پہلے نہیں سوچ سکتے تھے. اور اس نے اس قید کی وجہ سے پرائیویٹ سیکٹر اب جو گورنمنٹ سیکٹر کا تھوڑا جو بوجھ تھا اس میں کیا نام ہے اپنا حصہ ڈالنے میں. بالکل, اور اس میں ہم نے یہ بھی دیکھا تھا کہ اسپیشلی جب گورنمنٹ نے اس طرح کے پروگرام لانچ کیے تو اس سے پرائیویٹ سیکٹر کو اس طرح سے بوم ملا کہ پہلے ہم دیکھتے تھے کہ پرائیویٹ ہاسپٹلز بڑے بڑے شہروں میں تھے, لیکن اب ظاہر اگر ایسے انشورنس پروگرامز لائے جائیں گے تو وہ شاید دیہاتوں میں بھی پرائیویٹ سیٹ اپ ہم دیکھیں گے. ایسا ہی ہے سر؟ بالکل جی, آپ نے بالکل صحیح کہا. دیکھیں نا جی, یہ فرام انویسٹر پوائنٹ آف ویو آلسو اٹ از انکریجنگ, کیونکہ پہلے انویسٹر یہ دیکھتا تھا کہ میرا ریٹرن آئے گا یا نہیں آئے گا. ناؤ ہی از گارنٹیڈ اے سرٹن پاپولیشن, حکومت دے گی اس کو ایک سرٹن پاپولیشن جو ہے اس کو گارنٹیڈ ہے. تو اس کو اب آہستہ آہستہ آپ کا جو پرائیویٹ سیکٹر ہے وہ شہروں میں کنسنٹریٹ کرنے کی بجائے رورل ایریاز کی طرف بھی ایکسپینڈ کرے گا. اور یہ ہم اس کا رجحان دیکھ رہے ہیں کہ اب آپ کے جو دیہی علاقے ہیں اس میں بھی ہسپتال لوگوں نے پروجیکٹ شروع کر دیے. اچھا سر, اس میں ایک کوشچن یہاں پر بھی آتا ہے, آپ نے کہا نا کہ جو صحت کارڈ اسکیم چلی اس نے کہیں نہ کہیں بڑا اچھا رول پلے کیا, پرائیویٹ سیکٹر نے بھی اسے بڑا ویلکم کیا. ایک تاثر یہ بھی آ رہا تھا کچھ حلقوں کی طرف سے, کچھ لوگوں کی طرف سے, کہ اس سے بہتر نہیں تھا کہ کچھ ڈفرینٹ ہاسپٹلز جو ہیں وہ دیہی علاقوں کی طرف جو ہیں وہ بنا دیے جاتے, تو اس پر بھی آپ کو لگتا ہے کام ہونا چاہیے, یا پھر یہ جو ہے یہ اس کی پارٹیسپیشن اتنی اچھی رہے گی؟ دیکھیں, یہ جیسے میں نے کہا, یہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت اب پاکستان کو لے کر چلنا پڑے گا, کیونکہ آپ کے پاس اتنے ریسورسز نہیں ہیں کہ آپ ہر قریہ ہر گاؤں کے اندر ہسپتال بنائیں. اب آپ نے انویسٹرز کو بتا دیا ہے کہ جی آپ کے پاس پاپولیشن ہے جو افورڈ کر سکتی ہے. اب خود بخود جو ڈائنامکس آف دا مارکیٹ ہے نا وہ آپ کو خود بخود لے کر جائیں گے, اور پھر اس سے یہ آپ دیکھیں گے کہ جو پرائیویٹ سیکٹر کے اندر انویسٹمنٹ ہے, اپ گریڈنگ آف دا کوالٹی آف کیئر بھی ہے. لیکن ہم ابھی تک ویری دنیا کے لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو ہماری ابھی پرائیویٹ ہاسپٹلز بھی وہ انوویشن اور وہ ٹیکنیکس نہیں استعمال کر لی, کیونکہ کاسٹ کی وجہ سے, کیونکہ ہمارا افورڈیبلٹی کا ایشو تھا جس کی وجہ سے ہمارے پاس وہ ماڈرن جدید ٹیکنالوجی نہیں آ رہی تھی. لیکن اب صحت صورت پروگرام اور اس قسم کے پروگرام سے انکریج ہوں گے, اکوپ کر سکیں گے, اور ہم ماڈرن جو ٹیکنیکس ہیں ان کو ہم, اور ذرا وقت کی ضرورت بھی ہے, وہ بہت ضروری ہے. بالکل ٹھیک ہے سر, یہ تو ذرا بڑا اچھا آپ نے ایلیبوریٹ کر دیا, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم تھوڑا سا ہم یہ بھی سمجھنا چاہیں گے گورنمنٹ کی سپورٹ کس حد تک ہونی چاہیے, یا یہ کہیں ایسا تو نہیں کہ اگر گورنمنٹ اتنا ایسے پروگرامز لانچ کرے کہ پھر جو پبلک ہاسپٹلز ہیں ان کا کانسیپٹ ہی ختم ہو جائے, پھر صرف پرائیویٹ ہاسپٹلز ہی رہ جائیں؟ ہاں, یہ آپ کے لیے بہت اچھا پوائنٹ. ہمیں یہ بیلنس لانا پڑے گا, کیونکہ 100% ہم پرائیویٹ کی طرف ہی نہیں جا سکتے اور ہم پبلک کی طرف سے. تو یہ ایک جو اس میں جو خوبصورتی وہی ہوگی جب ہم وہ ایک بیلنس اٹین کر لیں گے, جہاں پہ پبلک اپنا رول ادا کرے گی, اور وہ کیونکہ پبلک کے اندر دیکھیں نا آپ کی ٹیچنگ انسٹیٹیوٹس بھی ہیں, آپ کے ریسرچ بھی ہے, جو پبلک سیکٹر میں کا والیوم جو ہے اس کو سپورٹ کر سکتا ہے, اور جب پرائیویٹ سیکٹر جو ہے وہ دوسری سہولیات. بالکل ٹھیک ہے. اب جو شروع میں آپ نے ریگولیرٹی کی بات کی, یہ جو ریگولیٹری باڈیز ہیں آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس میں اور بہتری کی گنجائش ہے؟ بیکاز ہم نے کووڈ میں دیکھا سر کچھ ہاسپٹلز نے کووڈ رومز کے لاکھوں میں چارج کیے, اور جب سوال اٹھایا گیا کہ لاکھوں میں چارج کیسے ہوا تو اس میں کوئی اتھارٹی تھی نہیں جو یہ کہے کہ ایک کیپ لگائی جاتی کہ آپ اس سے زیادہ چارج نہیں کر سکتے. تو یہ کتنا اہم ہے؟ بہت اہم ہے. یہی میں اسٹینڈرڈائز کوالٹی ہیلتھ کیئر کی جب میں نے شروع میں انٹروڈیوس کروایا, اس سے یہی مقصد تھا کہ آپ کو ایک اسٹینڈرڈ مقرر ہو, اور اس کے کہ اگر ایک کوالٹی ہے, کوالٹی کو ڈیفائن کرنا چاہیے, اور جو ہے ایک عوام کا استحصال جو ہے اس کو کم کرنا چاہیے. ابھی تک جو ہے ہمارے پاس چونکہ ایک اسٹینڈرڈائز ہیلتھ کیئر کی ڈیفینیشن موجود نہیں ہے, تو اس لیے آپ کی جو پرائسنگ ہے وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اگر آپ سے میں 10,000 لے سکتا ہوں تو میں آپ سے 10,000 لے لوں گا, اسی طرح 50,000 لے سکتا ہوں تو میں اس سے 50,000 لے لوں گا. اس لیے ہمیں اس کو اسٹینڈرڈائز کرنا پڑے گا, اور اس کے لیے ہمیں جو کارپوریٹائزیشن آف ہیلتھ کیئر کو انٹروڈیوس کرنا پڑے گا پرائیویٹ سیکٹر میں, اور ہمیں چینز آف ہاسپٹلز اور اکانومیز آف اسکیلز آف ہاسپٹل کی طرف, کیونکہ ابھی تک جو ہیلتھ انڈسٹری پاکستان میں ہے وہ اس کو میں تشبیہ دیتا ہوں کاٹیج انڈسٹری کی طرف سے, کیونکہ انڈیویجول ہاسپٹلز ہیں. ابھی یہ کارپوریٹ
جو کلچر ہے ہیلتھ کیئر کے اندر، جیسے جو ہمیں اپنے ہمسائے ممالک کے اندر نظر آتا ہے اور ڈیولپنگ نیشنز میں، خاص طور پہ ایشیا میں، دیکھیں ہمیں اب ایشیا سے سیکھنا ہے. یورپ اور جو ہے ویسٹ ہے، جو مغرب ہے، وہ ہم سے کافی ڈیولپ ہے آگے سے. تو ہمیں جو سیکھنا ہے وہ اپنے ایسٹ سے سیکھنا ہے، جن سے سوشو اکنامیکل کنڈیشنز ان کی ہماری ہیں. تو وہاں پر آپ دیکھیں تو وہاں پہ ہاسپٹل چینز ڈیولپ ہو رہی ہیں، اکانومیز آف اسکیل، جس کی وجہ سے ایک اسٹینڈرڈائزیشن آ رہی ہے. بالکل صحیح. اور ریگولیٹرز کے لیے بھی آسان ہو رہی ہے. تو ہم جائیں گے اس کی طرف، جیسے یہ ہمارا یہ ہیلتھ کیئر انڈسٹری ایوالو ہوگا، کیونکہ پاسٹ میں کبھی اس کو انڈسٹری کے طور پر دیکھا نہیں گیا، لیکن اب دیکھا جا رہا ہے، اب دیکھا جا رہا ہے، سمجھا جا رہا ہے اور دیکھا جا رہا ہے چیزیں. اب ہم ایک ارتقاء کا بالکل صحیح ہے، ایولیوشن کی طرف، اور بڑا اچھا ہے کہ یہ چیزیں اور بہتر سمت میں جائیں گی. تھینک یو ویری مچ سر، ساتھ موجود تھے، بڑا اچھا گفتگو کر کے. چھوٹی سی بریک کی طرف بڑھیں گے، واپس آئیں گے نیوز ہیڈ لائنز کے ساتھ رہیے. تھینک یو. رمضان پاکستان، رمضان پاکستان. ہر ایک گھڑی پر نور ہے، یہ ہے آگہی، یہ شعور ہے. دین و دنیا کی آگہی، علماء کا بیان، شان نزول قرآن. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. یہ عبادات کا مہینہ ہے، بدعت کا سفینہ ہے. ایک دوسرے کے احساس کا جذبہ لیے سجے گا خیر و برکت سے ہر دسترخوان. حرف سے لفظ، لفظ سے بات، اور بات سے حکایت، حکایت میں حکمت. ذائقوں پر آئے گی ہر گھر میں بہار، روزے داروں کے چہروں پر آئے گا نکھار. رحمتوں، برکتوں، احساس اور جذبوں کی رونقوں سے سجا رمضان. رب ذوالجلال کی عطا، ہر روزے دار کی دعا، بن گئی ہماری پہچان. رمضان پاکستان. رمضان پاکستان، رمضان پاکستان. اس مبارک رمضان کا پہلا عشرہ باعث رحمت ہے. اللهم اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اے اللہ مجھے بخش دے، مجھ پر رحم فرما، تو سب سے بہتر رحم فرمانے والا ہے. جدھر وہ عالی مقام ہوگا. سپریم کورٹ نے 31 مارچ کی قومی اسمبلی کارروائی کا ریکارڈ طلب کر لیا. سیاسی صورتحال پر نوٹس کی سماعت آج پھر ہوگی. درخواست گزاروں کے وکلاء کے دلائل مکمل. نگران حکومت کا قیام اس کیس سے رکا ہوا ہے. کوششیں آج فیصلہ سنا دیں. عدالت ریاستی اور خارجہ پالیسی کے معاملات میں مداخلت نہیں کرتی. فوکس صرف ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ پر ہے. چیف جسٹس عمر عطا بندیال. پنجاب اسمبلی میں نئے قائد ایوان کا انتخاب آج ہوگا. ڈپٹی اسپیکر دوست محمد مزاری نے شام 7 بجے اجلاس طلب کر لیا.
बैरूनी साजिश का हिस्सा बनने वालों को कौम मुआफ नहीं करेगी। तहरीक इंसाफ आइंदा इंतखाबात में नजरियाती कारकुनान को ही टिकट देगी। मुश्किल वक्त में साथ खड़े होने वालों को खराजी तहसीन पेश करता हूँ। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का लाहौर में खिताब। तहरीक अदम एतमाद के बाद गद्दारी के नारे लगे। अपोजिशन ने गद्दारी की है तो सबूत कौम और सुप्रीम कोर्ट के सामने लाए जाएं। निगरान सेटअप से मुताल्लिक सदर आरिफ अलवी का खत मौसूल नहीं हुआ। सदर मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ। हर मामले में फौज को लाना दुरुस्त नहीं। पार्लिमानी सलामती कमेटी ने शहबाज शरीफ समेत अपोजिशन को बुलाया तो वो क्यों न आए? वो सबूत देखने पर शर्मिंदगी महसूस कर रहे थे। रहनुमा पीटीआई चौधरी फवाद हुसैन। इदारे काम करेंगे तो मुल्क आगे बढ़ेगा। पीपल्स पार्टी ने हमेशा जमहूरियत के इस्तेहकाम और आइन की बालादस्ती के लिए जिद्दोजहद की। पीपल्स पार्टी के एहतजाज और लॉन्ग मार्च को अवाम में हमेशा पजीराई मिली। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का इस्लामाबाद में न्यूज कॉन्फ्रेंस से खिताब। गैर कानूनी तौर पर भारत के जेर कब्जा जम्मू और कश्मीर में भारतीय फौज की रियासती दहशतगर्दी। ताज़ा कार्रवाई के दौरान जिला पुलवामा में 2 कश्मीरी नौजवान शहीद कर दिए गए। कश्मीरी नौजवानों को आरेगाम तुराल इलाके में तलाशी और मुहासरे की कार्रवाई के दौरान शहीद किया गया। आखिर तला तक इलाके में फौजी कार्रवाई जारी थी। कश्मीर मीडिया सेल। जेनेवा में अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हुकूक काउंसिल का इजलास। भारतीय अक़लियती तंजीमों का काउंसिल के हेडक्वार्टर के सामने एहतजाजी मुजाहिरा। फाशिस्ट मोदी ने भारत में बसने वाली अक़लियतों को निशाना बना रखा है। भारतीय मुसलमानों और दीगर अक़लियतों के साथ मुनज़्ज़म तौर पर रियासती तशद्दुद में इजाफा हुआ है। मुल्क भर में कोरोना के बायस कोई शख्स जाँ बहक नहीं हुआ। 148 नए केसेस रिपोर्ट। नए मरीजों की शरह 0.56% रिकॉर्ड। कोरोना के जेर इलाज मरीजों में से 310 की हालत तशवीशनाक। NIH। यूरोपीय मुल्कों की रूस के खिलाफ मौशी और सिफारती पाबंदियां। फ्रांस और जर्मनी के बाद स्पेन का भी 25 रूसी सिफारतकारों को मुल्क छोड़ने का हुक्म। रूस को अमरीकी बैंकों में मौजूद फंड से कर्ज अदा करने से भी रोक दिया गया। Pace wide of the off stump. No. खुशगवार यादों के साथ ऑस्ट्रेलिया का दौरा पाकिस्तान मुकम्मल। T20 मैच में ऑस्ट्रेलिया की पाकिस्तान के खिलाफ 3 विकेटों से कामयाबी। पाकिस्तान ने 20 ओवर्स में 8 विकेटों पर 162 रन बनाए। बाबर आजम के 66 रन, नेथन एल्स के 4 विकेटें। मेहमान टीम ने हदफ 7 विकेटों पर हासिल कर लिया। एरविन फिंच ने 55 रन की इनिंग्स खेली। सीरीज PTV स्पोर्ट्स से HD पर बराह रास्त दिखाई गई। T20 मैच में हम जिस तरह का टोटल चाह रहे थे वैसा टोटल हमें नहीं मिल सका। फील्डिंग को बेहतर करना है और मैच में जो मौके मिले उनसे फायदा उठाना चाहिए था। हम आइंदा सीजन में मजीद अच्छा करने की कोशिश करेंगे। पाकिस्तान क्रिकेट टीम के कप्तान बाबर आजम की ऑनलाइन प्रेस कॉन्फ्रेंस। न्यूज़ हेडलाइंस आप जान चुके। प्रोग्राम के हिस्से में हमारी कोशिश है आज हम ज़कात के अहम मौजू पर गुफ्तगू करें। एक छोटी सी ब्रेक लेंगे। जब ब्रेक से वापस आएंगे मेहमान हमें ज्वाइन करेंगे और ज़कात का फ़लसफ़ा, इसकी अहमियत, इस पर बात करेंगे। स्टे ट्यून। इस मुबारक रमजान का पहला अशरा बाइस रहमत है। अल्लाहुम्मा ग़फिर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। ऐ अल्लाह मुझे बख्श दे, मुझ पर रहम फरमा, तू सबसे बेहतर रहम फरमाने वाला है। जिधर वो आली मकाम होगा।
इस मुबारक रमजान का पहला अशरा बाइस रहमत है। अल्लाहुम्मा अग़फिर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। ऐ अल्लाह मुझे बख्श दे, मुझ पर रहम फरमा, तू सबसे बेहतर रहम फरमाने वाला है। जिधर वो आली मकाम होगा। इरशादे बारी ताला, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथी कुफ्फार के लिए सख्त हैं और आपस में रहम करने वाले। इरशादे बारी ताला, अहले ईमान वो हैं जो लोग खुशहाली में भी और तंगी में भी खर्च करते हैं और गुस्से को पी जाने वाले होते हैं, लोगों को माफ करने वाले, और अल्लाह तो एहसान करने वालों को पसंद करता है। कुरानी आयात और अहादीसे नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहतराम हम सब पर फर्ज है। ताज़ीरात पाकिस्तान के सेक्शन 295 बी के तहत कुरान पाक की तौहीन काबिल सजा जुर्म है, जिस पर उम्र कैद की सजा हो सकती है। इसको गंदगी या रद्दी में ना फेंका जाए। जी तो वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। और ब्रेक के बाद जैसे कि हमने आपसे कहा था कि हमारी कोशिश होगी कि 10 से 11 बजे का जो ये घंटा है, ये जो हमारे पास घड़ियां हैं, इसमें कोशिश कर सकें कि अपनी और आपकी इस्लामी उसूल और क़वानीन के तहत रहनुमाई कर सकें और ये जान सकें कि इस महीने की जो बरकतें हैं वो हम किस तरह से समेट सकते हैं। हुकूकुल्लाह तो हम पूरे कर ही रहे हैं, लेकिन हुकूकुल्लाह के साथ हुकूकुल इबाद भी उसी तरह से मुंसलिक हैं और ये हमारे फ़र्ज़ी जो कि मामलात हैं उनमें शामिल होते हैं। आज हम अरकाने इस्लाम में नमाज के बाद दूसरा अहम तरीन रुकन ज़कात है, उस पर बात करेंगे, क्योंकि ज़कात के बारे में हुक्म दिया गया है कि माह रमज़ान के महीने में आपने अपने पस्त तबके को मद्देनज़र रखते हुए ज़कात की अदायगी जो है उसका हुसूल मुमकिन बनाना है। तो ज़कात का लफ्ज़ दो मानों में इस्तेमाल किया जाता है। इसका एक मानी पाकीज़गी, तहारत और पाक साफ होने या करने, और दूसरा मानी नशोनुमा और तरक्की का है। ज़कात माल का वो हिस्सा है जिसका अदा करना हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है, जैसा कि इरशादे बारी ताला है। इरशादी बारी ताला आपके साथ हम यहाँ पर शेयर भी करते हैं कि ज़कात के हवाले से जो हुक्म दिया गया, कहा गया कि नमाज कायम रखो और ज़कात अदा करो। बिल्कुल, हलाल माल ज़कात के ज़रिए से सिर्फ पाको साफ़ ही नहीं हो जाता, बल्कि रूहानी और मुआशी फ़यूज़ बरक़ात के लिहाज से खूब फलता फूलता बढ़ता और ज़्यादा हो जाता है। इस्लाम का जो मुआशी निज़ाम है, इकोनॉमिक्स की बात करते हैं, इकोनॉमिक्स की, कि ज़कात की हैसियत रीढ़ की हड्डी की मानंद है। गरीबों की हाजत रवाई और रोज़ी रसानी का जो शरई फ़रीज़ा है वो है। इसीलिए कहा जाता है किसी भी मुस्लिम माशरे में अगर निज़ाम ज़कात दुरुस्त अंदाज में काम कर रहा हो तो वो माशरा ना सिर्फ मुआशी तौर पर मुस्तहकम होता है, मजबूत होता है, बल्कि रूहानी एतबार से, इखलाकी एतबार से ये माशरा तरक्की के मनाजिल तय करता है। ज़कात का ही ये निज़ाम है जो दौलत की जो मुनसिफाना तकसीम है इसको इंश्योर करता है और इसका असर पूरे माशरे पर पड़ता है। जहाँ ज़कात के बारे में कुरान और हदीस में कसरत और वजाहत के साथ तमाम ज़रूरी अहकाम व हदायत मौजूद है, वहीं ज़कात अदा ना करने वालों के हवाले से भी सख्त वईद और तंबीहात जो हैं वो सुनाई गई हैं। कुछ सवाल होते हैं हमारे ज़कात से मुताल्लिक, तो आज हम कोशिश करेंगे
کہ ان تمام سوالوں کا جواب بھی لیں. آپ اپنے سوالات بھی ہمیں بھیج سکتے ہیں, ہمارے ٹویٹر ہینڈل پر بھی بھیج سکتے ہیں, ہمارے جو فیس بک اکاؤنٹ ہے وہاں پر بھی بھیج سکتے ہیں. کوشش کریں گے ایک نمبر بھی آپ اسکرین سے شیئر کریں تاکہ آپ اپنا کوئی سوال ہے تو آپ بھیج سکیں. سونا چاندی سے متعلق ذرا ہم سنتے آئے کہ کتنا سونا ہے, کتنا چاندی, کتنے عرصے سے آپ کے پاس ہے تو زکوٰۃ ہے, انکم پر کتنی زکوٰۃ ہے. اچھا اگر کسی کا مال شعیب یہاں پر یہ بھی آ جاتا ہے, معذرت کے ساتھ آپ بتا رہے تھے کہ لوگوں کو ہوتا ہے کہ ہم نے صرف رمضان کے مہینے میں ہی زکوٰۃ ادا کرنی ہے, چونکہ لیکن زکوٰۃ ایک فریضہ ہے تو اس کے لیے کسی ماہ کا تعین نہیں کیا گیا ہے. آپ ڈفرینٹ جو اسلامک مہینے ہیں اس کے اندر رہتے ہوئے بھی زکوٰۃ کی ادائیگی کو ممکن بنا سکتے ہیں. بالکل, اور مزید گفتگو کے لیے ہمارے مہمان بھی کچھ دیر میں ہمیں جوائن کریں گے, لیکن چونکہ ہمارا یہ سیگمنٹ آغاز ہم کوشش کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں ہدیہ نعت جو ہے وہ پیش کریں. علی رضا ارشد سہروردی صاحب آج ساتھ موجود ہیں تو ان سے درخواست ہے ایک کلام کی. آسی ہوں اور میں کچھ اس کے سوا نہیں ہوں, ان کے سوا کسی کے در کا گدا نہیں ہوں, ان کے سوا کسی کے. مجھے کون جانتا تھا میری حیثیت ہی کیا تھی, مجھے کون جانتا تھا میری حیثیت ہی کیا تھی. میں حضور کا ثنا خواں جب تک بنا نہیں ہوں, میں حضور کا ثنا خواں. جب بھی بھکاری بنے کر آیا ہوں ان کے در پر, جب بھی بھکاری بن کر آیا ہوں ان کے در پر, ان کی عطا سے محروم ہرگز رہا نہیں ہوں, ان کی عطا سے محروم. محشر کے دن خدا سے امید مغفرت ہے, محشر کے دن خدا سے امید مغفرت ہے. ہوں امتی نبی کا بے آسرا نہیں ہوں, ہوں امتی نبی کا. یادیں ہی ان کی میری ساتھی ہیں خلوتوں میں, یادیں ہی ان کی میری ساتھی ہیں خلوتوں میں. اے ریاض میں کسی دم
تنہا رہا نہیں ہوں امتی نبی کا، بے آسرا نہیں ہوں، آسی ہوں اور میں کچھ جزاک اللہ امتی نبی کا بے آسرا نہیں ہوں، خوبصورت کلام کا آپ نے انتخاب کیا. اور آپ سے متعلق علی ہم یہ بھی جان پائے کہ ماشاءاللہ 2011 میں تمغہ امتیاز سے بھی آپ کو نوازا گیا. الحمدللہ 2011 میں، اور 2009 میں مجھے پی ٹی وی ایوارڈ سے بھی نوازا گیا، اور 2010 میں نیشنل ایوارڈ سے. تو یہ 3 سال لگاتار الحمدللہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ثنا و توصیف کے صدقے سے، والدین کی دعاؤں کے صدقے سے، اور جس طرح میں نے نعت شریف میں کہا کہ مجھے کون جانتا تھا، میری حیثیت تھی کیا تھی، میں حضور کا ثنا خواں جب تک بنا نہیں ہوں. تو یہ سب کے لیے ہے کہ اگر انسان چاہتا ہے کہ دنیا میں اور آخرت میں وہ کامیاب ہو، سرخرو ہو، تو ایک ہی حل ہے اس کا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اپنے دلوں میں حقیقی معنوں میں ہم جو ہے وہ جگا لیں، اور کوشش کریں کہ جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ ہے اس کے اوپر جتنا عمل ہو سکتا ہے ہم اس کے اوپر عمل پیرا ہوں، تو انشاءاللہ حالات ہر لحاظ سے انشاءاللہ بہتر. بالکل، دین دنیا سنور جاتا ہے. تھوڑا سا میں جاننا یہ بھی چاہوں گا، جو کلام آپ منتخب کرتے ہیں تو کیا چوائس ہوتی ہے آپ کی؟ کوئی خاص شخصیت ہے جس کا کلام منتخب کرتے ہیں آپ؟ جی، میں فصیح الدین سہروردی صاحب کے والد صاحب ہیں علامہ سید محمد ریاض الدین سہروردی صاحب، یہ کلام بھی انہی کا ہے. بالکل. تو میں زیادہ تر کوشش کرتا ہوں کہ ان کے کلام، کیونکہ ان کے جو کلام ہیں اس میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی داد جو ہے، اپنی جو حالت ہے اس کی داد رسی کے لیے سرکار کی بارگاہ میں پیش کیا گیا ہے. جیسے یہ کلام ہے اس میں بھی کہ ہوں امتی نبی کا بے آسرا نہیں ہوں، تو ایک امید بھی ہوتی ہے، اپنا حال جو ہے وہ بھی سرکار کی بارگاہ میں، اور سرکار کی رحمت کی بات بھی ہوتی ہے. تو جب یہ تینوں چیزیں کسی کلام میں مشترکہ ہو جائیں تو میں سمجھتا ہوں اس میں اثر پیدا ہو جاتا ہے. اچھا علی، مدت سرائی، کیونکہ آپ نے بتایا نا کہ اب 2011 میں آپ کو ایوارڈ سے نوازا گیا ہے، اس سے پہلے بھی پی ٹی وی کے پروگرامز میں بھی آپ کو جو ہے وہ ایوارڈ دیا جا چکا ہے. مطلب یہ سلسلہ کوئی اب کا نہیں ہے، ایک طویل داستان ہے. آپ بچپن سے ہی یہ شوق رہا یا پھر آگے بڑھ کر ایسا کب لمحہ آیا جب آپ نے محسوس کیا کہ ہاں آواز بھی اچھی ہے، ذرا اس طرف توجہ اپنی لے کر آتا ہوں، اور پھر آپ نے مدت سرائی کرنا شروع کی؟ جی، ظاہر ہے کہ ہر انسان کی کوئی نہ کوئی انسپریشن ہوتی ہے. تو سب سے پہلے تو میری والدہ خود نعت شریف پڑھا کرتی تھی، وہ لکھتی بھی تھیں. تو وہ جب بھی کوئی کام کرتی تھیں، کھانا بنا رہی ہیں تو وہ چائے بنا رہی ہیں کوئی بھی، تو وہ نعت شریف ساتھ ساتھ پڑھا کرتی تھی. پھر وہ میلاد بھی کرواتی تھیں، خواتین کا بہت بڑا. پھر دوسرا فصیح الدین سہروردی صاحب، وہ میرے پیر و مرشد بھی ہیں اور میری انسپریشن بھی ہیں. تو ان کو میں نے دیکھ کے پھر شوق پیدا ہوا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر انسان کو میں سمجھتا ہوں کسی نہ کسی کام کے لیے چنا ہوتا ہے. بے شک. تو مجھے اس ٹائم تک پتہ نہیں تھا، تو ابھی بھی میں یہی سمجھتا ہوں کہ مجھے کچھ نہیں آتا، اور یہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا کرم ہے اور والدین کی دعائیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کام کے لیے چن لیا، اور چھوٹی سی عمر سے ہی یہ سلسلہ شروع ہو گیا. اور میں دعا کرتا ہوں کہ قیامت کے دن بھی جب تمام لوگوں کو اٹھایا جائے تو میری پہچان سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ثنا و توصیف. انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا. کمپوزیشن اپنی بھی کبھی کرتے ہیں؟ جی، اپنی بھی کی ہیں کافی ساری، اور نئے کلام بھی پڑھے ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو کلام ہے نا، اب آپ دیکھیں کہ تاجدار حرم ہو نگاہ کرم، ہر 10 سے 15 سال کے بعد وہ رینیو ہو جاتا ہے کسی نہ کسی صورت میں. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ کچھ کلام جو ہمیں پسند ہوتے ہیں، کچھ ایسے کلام بھی ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں، سرکار کی بارگاہ میں قبول اور مقبول ہیں. بہت پیارا. وہ کلام ایسے ہیں کہ وہ رینیو ہوتے رہتے ہیں، 50 سال پہلے کے کلام بھی آج پڑھے جا رہے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ انسان کو کوشش کرنی چاہیے کہ وہ کمپوزیشن، وہ کلام کہ جو اس کے اوپر بھی رکت ہو اور سننے والے کے اوپر بھی رکت ہو. اور کیونکہ یہ جو مقصد ہے نعت خوانی کا، آج یہ بدل گیا ہے، کمرشلائز ہو گیا ہے، اس میں بہت ساری چیزیں انوالو ہو گئی ہیں، لیکن اس کا حقیقی جو مقصد ہے وہ دلوں میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا عشق پیدا کرنا اور اس کو زیادہ سے زیادہ اجاگر کرنا ہے. یہ میں سمجھتا ہوں. تو والدہ نے جو کلام لکھے وہ بھی کبھی آپ نے پڑھے یا؟ جی، وہ میں نے پڑھے. جی، میں نے ایک سی ڈی اس میں ریکارڈ کروائی تھی، تو اس میں 2 کلام ان کے پڑھے تھے. لیکن وہ چونکہ زیادہ پنجابی کلام ہوتا ہے، بہت مشکل پنجابی، تو وہ ہر کسی کو سمجھ نہیں آتا.
تو جب کوئی نجی محفل ہوتی ہے یا کسی دیہات میں محفل ہوتی وہاں ہے کسی پہ گاؤں آپ میں تو وہاں پہ جو ہے وہ پڑھتا ہوں. علی جو مقبول کلام جس کا آپ نے بھی ذکر بھی کیا ان میں سے یوں تو بہت سے مقبول ہیں اور امجد فرید صابری صاحب کی جو پڑھی گئی ہیں, نصرت فتح علی خان صاحب کے کچھ کلام ہیں بڑے مقبول رہے ہیں. آپ کے نزدیک ایسا کوئی جس نے آپ نے کہا نا کہ ایسے مقبول کلام جو آپ کو رکت امیز جو مرحلہ ہوتا ہے اس کے اندر لے کے چلے جاتے ہیں, آپ کے نزدیک کوئی ایسا جو آپ کے دل کو بہت زیادہ چھو گیا ہو؟ جی اس میں تاجدار حرم وہ نگاہ کرم ایسا کلام ہے. اسی کی ریکویسٹ کریں گے ہم آپ سے. اچھا تاجدار حرم اسی کے 2-3 اشعار پیش کریں. جی جی. تاجدار حرم ہو نگاہ کرم ہم غریبوں کے دن بھی سنور جائیں گے. حامی بے کساں کیا کہے گا جہاں آپ کے در سے خالی اگر جائیں گے. تاجدار حرم میں کشو آؤ آؤ مدینے چلے, میں کشو آؤ آؤ مدینے چلے, دستے ساقیے کوثر سے پینے چلے. یاد رکھو اگر اٹھ گئی ایک نظر جتنے خالی ہے سب جام بھر جائیں گے. تاجدار حرم آپ کے در سے کوئی نہ خالی گیا, آپ کے در سے کوئی نہ خالی گیا, آپ کے در سے کوئی نہ خالی گیا. اپنے دامن کو بھر کے سوالی گیا. ہو حبیب حزین پر بھی آقا نظر, ورنہ اور کے ہستی بکھر جائیں گے. تاجدار حرم. سبحان اللہ, جزاک اللہ علی, بہت اچھا لگا, بہت اچھا لگا. یہ دوسرا کلام بھی آپ نے ظاہر آپ نے جس طرح خود کا آپ کا پسند ہے, ہم سب کا ہی پسندیدہ یہ کلام ہے. بہت شکریہ. ناظرین ایک چھوٹی سی بریک کی طرف بڑھنا ہے, بریک سے واپس آئیں گے, موضوع پر گفتگو کریں گے, ساتھ رہیے. رمضان پاکستان, رمضان پاکستان. اس مبارک رمضان کا پہلا عشرہ باعث رحمت ہے. اللہم اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. اے اللہ مجھے بخش دے, مجھ پر رحم فرما, تو سب سے بہتر رحم فرمانے والا ہے. جدھر وہ عالی مقام ہوگا. ارشاد باری تعالی. الف لام میم. یہ کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں, ہدایت ہے متقین کے لیے جو غیب پر ایمان لاتے ہیں, نماز قائم کرتے ہیں, اور ہم نے جو انہیں رزق دے رکھا ہے اس میں خرچ کرتے ہیں.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد रमजान पाकिस्तान रमजान पाकिस्तान ارشاد باری تعالی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ یقیناً خلق عظیم پر فائز کیے گئے ہیں۔ रमजान पाकिस्तान रमजान पाकिस्तान जी वेलकम बैक। नाज़रीन, ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। जैसे कि हमने पहले ही इस आर में अनाउंस किया था कि आज हम ज़कात के हवाले से बात करेंगे कि ज़कात जो है वो इस्लाम में डेफिनेटली एक फ़रीज़े का एलिमेंट है, और जिस तरह से हम रोज़े के हवाले से बात करते हैं, नमाज के हवाले से बात करते हैं, ज़कात की अदायगी भी हम पर उसी तरह से फ़र्ज़ है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि ज़कात से दूरी इख्तियार रखते हैं, फिर कहते हैं कि माल में बरकत पैदा नहीं हुई, माल उस तरह से जो है वो बढ़ नहीं रहा, काफ़ी दिनों से मेहनत कर रहे हैं लेकिन उस तरीके से नताइज मौसूल नहीं हो रहे। और ऐसे में फिर हम ये भी देखते हैं कि अल्लाह ताला ने ज़कात के तवस्सुत से जो हम पर एक फ़रीज़ा डाल दिया होता है कि हम अपने पस्त तबके की देखभाल कर सकें, जिससे हमारी जो इनकम है वो माशरे में इस तरह से रोटेट करे कि वो हर एक छोटे ख़ानदान तक पहुँच सके। इसके फ़वाइद और अहमियत पर बात करते हैं, और साथ ही साथ ये भी कि माज़ी के मुताबिक जब ज़कात का हुक्म दिया गया उस वक्त और आज के वक्त में किस तरह से 7 साढ़े 7 तोले के बाद जो एक रकम बनती है वो कितनी अदायगी बनती है, इसका ज़रा जिक्र करते हैं। हमें ज्वाइन कर रहे हैं इस्लामिक इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी से ताल्लुक़ असिस्टेंट प्रोफेसर हैं डॉक्टर ताहिर सिद्दीक़ साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, रमज़ान मुबारक। ताहिर सिद्दीक़ साहब, सबसे पहले तो ये फरमाइएगा कि ज़कात की अहमियत फ़र्ज़ के मुताबिक किस हद तक है। दूसरा ये कि रमज़ान मुबारक में ज़कात के हवाले से जब कहते हैं कि 7 साढ़े 7 तोला सोना और चांदी, इसके हक़ाइक़ ज़रा थोड़े वाज़ेह कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। बहुत शुक्रिया, रमज़ान की इन बाबरकत घड़ियों में आपने मुझे एक ऐसे टॉपिक पर बात करने का मौका दिया कि जिसकी इस वक्त उम्मत को, कौम को ज़रूरत है। बेशक।
जहाँ तक ज़कात की अहमियत का ताल्लुक़ है तो ज़कात अरकान इस्लाम में से एक रुकन है। जैसा कि हम जानते हैं कि इस्लाम के 5 रुकन हैं, कलमा, नमाज, रोज़ा, ज़कात, हज। इन पर ईमान लाए बगैर बंदा मुसलमान नहीं हो सकता। पहली तो बात ये हो गई। फिर इन अरकान में से सबसे पहला और ज़रूरी रुकन होता है कलमा यानी तौहीद, हमने तौहीद का इकरार करना है। दूसरे नंबर पे नमाज है, तीसरे नंबर पे ज़कात है। ये स्टेप है। और जो आदमी कलमा और नमाज कर ले ज़कात ना करे, इसका मतलब है कि वो तीसरे पर अमल नहीं कर रहा। कुरान करीम में बेशतर मकामात पे, अक्सर ख़तीब लोग तो कहते हैं 750 जगहों पे, लेकिन उतना ना सही, लेकिन 100 से ज़्यादा जगहों पे कुरान करीम में जो हुक्म आया है अक़ीमुस्सलात व आतुज़ ज़कात, यानी बिल्कुल इकट्ठा है, नमाज के साथ ज़कात, नमाज के साथ ज़कात का आ रहा है। तो जब नमाज फ़र्ज़ है तो ज़कात कैसे फ़र्ज़ नहीं है? सिर्फ फ़र्क इतना है कि नमाज हर शख्स पे फ़र्ज़ है अदा करना, और ज़कात सिर्फ उस पे अदा करना फ़र्ज़ है जिसके पास ख़ास हद तक रकम हो, माल हो, जायदाद हो। ये फ़र्क बनता है। जहाँ ये दूसरा सवाल आपने किया था कि ज़कात की शर्त ये है कि एक शख्स मुसलमान हो, उसके पास माल ज़कात मौजूद हो, यानी माल नसाब मौजूद हो जितना नसाब पूरा करता है, और उस माल पर 1 साल गुजर चुका हो। ये नहीं है कि आज अगर माल मिल गया तो कल ज़कात आ जाएगी, ऐसा नहीं है। ठीक, 1 साल 1 साल पूरा गुजर जाए। और साल से मुराद ये होता है कि जिस तारीख़ को आपके पास माल आया है, जैसे आपने कहा कि 7.5 तोले सोना, तो 7.5 तोले सोना ये या इसके बराबर माल आपके पास आ गया। मिसाल के तौर पे आजकल सोना लाख रुपए तोला है, तकरीबन लाख से ऊपर, हाँ। वैसे तो 1.5 लाख पे पहुंच गया है। चलो अगर लाख रखें, ठीक, तो 7.5 लाख रुपए आपके पास मौजूद है। वो 7.5 लाख रुपया से 1 रुपया भी कम नहीं हुआ। और आप आज 5 अप्रैल है या 6 है, तो अगले साल 5 अप्रैल तक आपके पास ये रकम इतनी ही मौजूद थी या इससे ज़्यादा थी। ठीक, तब जाके आपके ऊपर 2.5% ज़कात आएगी। बिल्कुल ठीक है। और अगर साल के अंदर, मिसाल के तौर पे अप्रैल में आपके पास थी और जाके दिसंबर में वो रकम गिर गई, यानी 7.5 लाख से गिर के आपके पास 3 लाख रह गई, तो फिर जब 7.5 होगी उसके बाद पूरा साल मुकम्मल होने के बाद फिर नया साल शुरू हो, बिल्कुल ठीक, यानी पिछला कैंसिल हो गया, नया साल शुरू हो जाएगा। ये जो नुक्ता है ना, इसको लोग नहीं समझते। बिल्कुल ठीक है, यानी एक माल पे पूरा साल हो जाए। हाँ ठीक है, उस नसाब के ऊपर पूरा साल, बिल्कुल ठीक है, उस नसाब पे पूरा साल। अगर आप ये कहें कि रमज़ान में देनी है तो ऐसी बात कोई नहीं है। ये रमज़ान यही मैं जानना चाह रही थी कि लोग ये कहते हैं कि रमज़ान में ही ज़कात की अदायगी होती है, आप उसके अलावा नहीं कर सकते, जबकि ये भी हुक्म है बाज़ रवायात के मुताबिक कि आप कुछ महीनों के साथ भी, आपको पता ना ज़कात तक आपने, रमज़ान तक आपने अमल मुकम्मल करना है, आप शबान से शुरू हो जाए देना। ये भी ज़रा वाज़ेह है, ज़कात रमज़ान तक मुकम्मल करना है। नहीं, ज़कात का रमज़ान शबान से कोई ताल्लुक नहीं, तो पूरे साल से ताल्लुक है। ज़कात का ताल्लुक है आपके माल से। ठीक है, यानी जब आपका माल ज़कात के बराबर आएगा तो ज़कात शुरू हो जाएगी। बिल्कुल ठीक है, उसके ऊपर साल जब भी गुजरे ज़कात देनी। बिल्कुल ठीक है। हमारे यहाँ जो रमज़ान का एक कॉन्सेप्ट शुरू हो गया और लोगों के अंदर उनके लोगों के दिमागों में ये चीज़ आ गई कि रमज़ान होगा, ये असल में हमारा एक बैंकिंग सिस्टम है, उसने ये सारा कुछ किया है। बैंकों ने जो बैंक के अंदर जो रकम पड़ी होती है, बैंक ने अपनी सहूलत के लिए रमज़ान को ज़कात और रोज़े को जोड़ने के लिए शुरू कर लिया। ठीक है, इसमें बाज़ लोग तो ठीक साल के मुताबिक ही उनके ज़कात निकलती है, बाज़ के साथ ज़्यादती भी हो जाती है कि भी साल मुकम्मल नहीं हुआ होता। 2 बातें हैं, एक बात यह है कि साल मुकम्मल नहीं हुआ, उसके ऊपर ज़कात फ़र्ज़ ही नहीं थी, वो क्यों दे। दूसरी बात यह है कि उसकी अमाउंट 7.5 लाख नहीं थी, उस पर भी ज़कात आ जाती है। या नहीं, वाकई ऐसा होता है, फिर तो निसाब अगर पूरा नहीं, फिर ज़कात क्यों कट रही है? जब आपको मैसेज आता है, आजकल तो मोबाइल पे मैसेज आता है कि आपके सेविंग अकाउंट में इतनी रकम पड़ी है और उसके ऊपर इतनी आपकी ज़कात हम काट रहे हैं,
اور وہ ڈیبٹ ہو کے آپ کو میسج مل جاتا ہے. سیونگ اکاؤنٹ پہ کٹتی ہے؟ کرنٹ پہ نہیں کٹتی. اچھا کرنٹ پہ نہیں کٹتی. کرنٹ پہ زکوٰۃ نہیں کٹتی. کرنٹ کا جو سسٹم ہے وہ تو ظاہر آپ جانتے ہیں. کرنٹ اکاؤنٹ میں جتنا بھی روزمرہ کے معاملات سے بھی کنیکٹ کریں گے کہ وہ اشیاء ضروریات جو آپ کے روزمرہ کے استعمال میں ہیں اس کی رقم پر جو بنتی ہے اس پر زکوٰۃ نہیں ہے. وہ جس میں گھر آتا ہے، گاڑی آتی ہے، ٹھیک ہے، اس پر زکوٰۃ آپ کی بنتی ہے جو آپ نے لے کر اپنے سیونگ پرپس کے لیے ذخیرہ کر کے رکھا ہوا ہے. اچھا، اس کا یہ بہت اچھا سوال میڈم نے کیا. زکوٰۃ ہوتی ہے اضافی مال کے اوپر. اوکے. جو مال زائد آپ کے پاس پورا سال جو زیر استعمال نہیں ہے. جو زیر استعمال نہیں ہے. مثال کے طور پہ آپ کے پاس گھر ہے، آپ رہ رہے ہیں اس میں، آپ استعمال کر رہے ہیں. 2 کروڑ کا ہے، 2.5 کروڑ کا ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، اس کے اوپر زکوٰۃ نہیں آئے گی. تو سونا اگر استعمال کر رہے ہیں، سال میں پہنتے ہیں، استعمال کر رہے ہیں، تو پھر سونے زکوٰۃ کی بھی ظاہر ہے اسی طرح 2 شکلیں ہیں. اچھا. ایک یہ ہے کہ جو خاتون نے پہنا ہوا ہے اور سارا سال پہنا ہے، مختلف تقریبات میں کئی جگہوں پہ پہن رہی ہیں، تو وہ اس کا ایک استعمال والی چیز آ جائے گی. اس میں زکوٰۃ نہیں ہے. اس میں یعنی اس میں اختلاف ہے، لیکن زیادہ مضبوط رائے یہی ہے کہ اس کے اوپر زکوٰۃ. اس میں سر ذرا کلیئرٹی اس لیے میں لینا چاہ رہا ہوں آپ سے. دیکھیں، ایک معاملہ تو یہ ہے کہ خاتون ہے، اس نے سونے کے کنگن چوڑیاں پہنے رکھی ہیں، پورا سال پہنے رکھی ہیں. ایک ہے سونا بینک میں پڑا ہے، شادی بیاہ کے موقع پہ نکالا، ہار پہنا، واپس رکھوا دیا. دونوں معاملات میں چونکہ وہ استعمال میں ہے، زکوٰۃ نہیں ہے اس پہ. جو سونا استعمال میں آ گیا اس کے اوپر زکوٰۃ نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور جو سونا رکھا ہوا ہے اس کے اوپر زکوٰۃ ہے. اور اس میں صرف سونے کی بات بھی نہیں ہے، جو بھی سونے کے مطابق مال ہے وہ جیسے کہ کوئی پلاٹ لے کے ڈال دیتے ہیں، اس کے اوپر آ جائے گی زکوٰۃ. مکان ہے آپ کا، وہ آپ نے ڈیمپ رکھا ہوا ہے، یعنی وہ مکان جو آپ نے کرائے پر دیا ہوا ہے. جو نہیں، جو کرائے پہ دیا ہے اس کا ایک اور پھر ضابطہ ہے. اس پہ کیا ہے؟ اس پہ یہ ہے کہ وہ ایک کاروبار میں شامل ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. کاروبار کی مثال یہ ہوتی ہے کہ آپ کے پاس ایک دکان ہے، اس دکان کی مالیت مثال کے طور پہ 10 کروڑ ہے، سامان پڑا ہے، سب کچھ ہے. اس سامان کے اوپر زکوٰۃ نہیں ہوگی، بلکہ سارا سال جو آپ نے وہ تجارت کی ہے، جو آپ نے پرافٹ کما لیا ہے، پورے سال کا وہ جمع ہو گیا. اوکے. اس سال بعد اس پرافٹ پہ زکوٰۃ ہو کر مال ادھر کا ادھر پڑا رہے گا، اور اسی مال نے اگلے سال بھی اسی طرح ایکسچینج ہونا ہے. جو رینٹ آ رہا ہے اس کو آپ نے ایڈ کیا، اگر وہ بن رہا ہے اس پہ نصاب تو اس پہ زکوٰۃ. اگر اس پہ بن رہا ہے تو پھر اس کے اوپر زکوٰۃ. لیکن ظاہر ہے وہ ایڈ ہوگا آپ کے دوسرے مال کے ساتھ ہی، سیپریٹ تو نہیں رہے گا وہ. جی دوسرے مال کے سب مال ایڈ ہوگا، پھر زکوٰۃ کیلکولیٹ ہوگی. ایک شخص کا جتنا بھی مال ہوگا نا، وہ سارے کا سارا اس میں جمع ہو جائے گا. اس میں پلاٹ بھی ہو سکتا ہے، مکان بھی، تجارت بھی، تنخواہ بھی. یعنی سال کے بعد اس کا 7.5 تولے سونا کے برابر بچ گیا پورے سال میں، تو وہ اس کے اوپر زکوٰۃ ہے. سر اب یہ بتائیے کہ یہ تو ہم نے یہ دیکھا کہ کن صورتوں میں ہم زکوٰۃ دے سکتے ہیں. اب زکوٰۃ دینا ضروری کس حد تک ہے؟ کیونکہ ڈیفینیٹلی اگر آپ نے اپنے لیے کچھ مال ذخیرہ کر کے رکھا ہے، ہر کسی کی خواہش ہوگی میں کچھ زیادہ اس سے بڑھ کر بھی مزید سیونگ کر لوں. اگر ہم زکوٰۃ کو اپنے فریضے میں کی ادائیگی میں شامل کر لیتے ہیں تو مال میں کس حد تک برکت پیدا ہوگی اور معاملات کتنے زندگی میں آسان ہو جائیں گے؟ دیکھیے، پہلی بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں حکم نازل فرما دیا، ایک بار نہیں بلکہ سینکڑوں بار، کہ آپ نے زکوٰۃ ادا کرنی ہے. جب ایک انسان مسلمان نہیں ہوتا پھر ہم اس کو بتاتے ہیں کہ اس کا یہ فائدہ ہے، یہ نقصان ہے، یہ بچت ہے، یہ پرافٹ ہے، اس وقت بتاتے ہیں. اور جب ایک شخص اسلام کے دائرے میں داخل ہو جاتا ہے پھر اس کو یہ نہیں بتایا جاتا کہ آپ کا اتنا فائدہ ہو جائے گا، یہ اتنی برکت ہو جائے گی. یہ نہیں ہے، یہ اس کا اور اس کے اللہ کا معاملہ ہے. بے شک. اس بارے میں اکثر یہ کہا کرتا ہوں کہ روزے کے حوالے سے اکثر جو ہمارے ڈاکٹر طبیب حضرات ہوتے ہیں نا، وہ کہتے ہیں جی اس کا یہ فائدہ ہے، یہ فائدہ ہے، پیٹ کو یہ ہوتا ہے، معدے کو یہ ہوتا ہے، خون کو، کولیسٹرول کو. ہم اس لیے روزہ بالکل نہیں رکھتے. ہم تو روزہ اس لیے رکھتے ہیں کہ ہمارے اللہ نے اس کا حکم دے دیا. بالکل. اس کا تو ہمیں پرافٹ جو اضافی ہمیں مل رہا ہے وہ برکتیں ہیں اللہ کی طرف سے. بالکل اسی طرح جیسے اگر کوئی شخص اللہ کے راستے میں شہید ہو جائے، اس کو کیا پرافٹ ہے؟ اس کو کوئی پرافٹ نظر آ رہا ہے دنیا میں؟ لیکن اللہ تو فرماتا ہے کہ سب سے بڑا انعام اسی کو ملے گا. اس لیے جب اسلام کو ایک مسلمان پرکھتا ہے تو وہ عقیدہ توحید اور عقیدہ رسالت اور عقیدہ آخرت پر پرکھتا ہے. ہم کبھی بھی یہ نہیں کہتے کہ جو زکوٰۃ دے گا اس کا جو 2 کروڑ ہوگا وہ 2.5 کروڑ ہو جائے گا. ایک بھی نہیں ہوگا، یہ نہیں ہوگا، یہ اللہ کا اور اس کا معاملہ ہے. بالکل ٹھیک ہے. ایک چھوٹا سا سوال اور بھی سر، زکوٰۃ انفرادی طور پر دی جاتی ہے، انفرادی شخص کو ہی دی جا رہی ہے، یا کہ ریاست اکٹھی کر کے تقسیم کر سکتی ہے؟ ہاں، یہ سوال بڑا زبردست ہے آپ کا.
تو اس کے لیے سب سے پہلے یہ دیکھنا ہوگا کہ ریاست کون سی ہے. کیا ریاست اسی طرح بیت المال کی حفاظت کرتی ہے جیسے خلافت راشدہ میں کرتی تھی, جیسے اسلامی حکومتوں کو کرنا چاہیے, جیسے اسلامی مملکت کا خلیفہ جو ہوتا ہے وہ اپنے آپ کو واقعی قوم کا خادم سمجھ کے کام کر رہا ہوتا ہے, بیت المال کو امانت کے طور پہ رکھتا ہے اور ایک روپیہ بھی خرچ نہیں کرتا اپنے اوپر, جیسے عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کے ایسی مثال تو اب نہیں ملتی سر. اگر ایسی مثالیں ہیں پھر ریاست ہی زکوٰۃ لے گی اور وہی آگے دے گی. ٹھیک. اور اگر ایسی نہیں ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں ہے, تو پھر آپ خود دیں آپ کم از کم اس کو ضائع ہونے سے بچاتے ہوئے ذاتی طور پہ زکوٰۃ اس جگہ پہ دیں جس جگہ پہ آپ سمجھتے ہیں کہ دینی چاہیے. ایک چھوٹا سا سوال اور بھی, زکوٰۃ کی نیت بھی کی جاتی ہے یا کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہم سال بھر مال میں سے پیسہ دے رہے ہیں, اور اسی میں سوال بھی انکلوڈ کر دیجئے کیونکہ ہم نے بریک کی طرف بھی جانا, دوسرے مہمان بھی آگئے ہیں کہ زکوٰۃ کے حقدار کون کون لوگ ہوتے ہیں؟ یعنی پہلا آپ کا سوال یہ تھا کہ نیت کی جاتی ہے اس کی باقاعدہ. زکوٰۃ کی نیت, زکوٰۃ کی نیت ہی ہوتی, ہر چیز ہر عمل کی نیت ہوتی ہے. بالکل ٹھیک. انما الاعمال بالنیات. اگر آپ کوئی رقم خرچتے ہیں ویسے راستے میں چلتے ہوئے 100 روپے اس کو دے دیا, 200 اس کو, یہ زکوٰۃ نہیں ہوتی. ٹھیک ہے. سرے سے زکوٰۃ کے بارے میں حکم یہ ہے کہ زکوٰۃ ادا کرنے سے پہلے دینے والے کو بتا دیں کہ میں آپ کو زکوٰۃ دے رہا ہوں, شاید وہ لے یا نہ لے, یہ ایسے معاملات بھی ہوتے ہیں. اور دوسرا یہ کہ زکوٰۃ دینے سے پہلے اپنے پڑوسیوں کو, اپنے والدین, بچوں کو, گھر والوں کو بھی بتا دو. بالکل ٹھیک ہے. کہ میں یہ مال زکوٰۃ نکالتا ہوں اور یہ اماؤنٹ ہے میری, لاکھ روپیہ ہے, 2500 میں نے فلاں غریب کو, فلاں مستحق کو دینی. جہاں تک صدقہ خیرات کا تعلق ہے وہ آپ سارا سال کریں, وہ سارا سال. بس آپ کے سوال پہ پلیز آ جائیں سر کہ زکوٰۃ سے زیادہ بھی کر دیں تب بھی زکوٰۃ اپنی جگہ قائم رہے. ٹھیک ہے. مستحقدار ہے. انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا ومؤلفۃ قلوبہم وفی الرقاب والغارمین وفی سبیل اللہ. یہ قرآن پاک میں سورہ توبہ کی آیت ہے اور اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے 8 مصارف زکوٰۃ گن کے بتا دی. بالکل ٹھیک. یعنی اس میں ہم کمی اضافہ کر ہی نہیں سکتے. ٹھیک ہے. جو گنے ہیں انہی کو دیں گے. بالکل ٹھیک. اور اس سے نہ کم کر سکتے نہ زیادہ کر سکتے ہیں. بہت شکریہ سر, بہت شکریہ. ساتھ موجود تھے رہنمائی آپ نے کی. چھوٹی سی بریک کی طرف بڑھنا ناظرین, بریک سے واپس آئیں گے, پھر بات ہم کریں گے روزے سے متعلق کہ روزہ جو ہم کہتے ہیں نا روزہ فاسد ہو گیا, مکروہ ہو گیا, ٹوٹ گیا, اس پر بات کریں گے بریک کے بعد. رمضان پاکستان, رمضان پاکستان. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. روزہ کن صورتوں میں ٹوٹ جاتا ہے, مکروہ ہو جاتا ہے, اس موضوع پر آج ہمیں بات کرنے کے لیے جوائن کیا صاحبزادہ ساجد الرحمان صاحب نے, مذہبی اسکالر ہیں. سر ویلکم ٹو دا شو. کیسے ہیں آپ؟ سر تھوڑے آسان سے سوال ہم نے نکال کے رکھے ہیں اس لیے بڑے عام فہم سے سوال بھی ہیں. گرمی کے شدت کے باعث اگر نکسیر پھوٹ پڑے تو کیا روزہ خراب ہو جاتا ہے, ٹوٹ جاتا ہے؟ نہیں, اس طرح کی کسی چیز سے روزہ نہیں ٹوٹتا. ٹھیک ہے. جو جسم سے جو چیزیں خارج ہوتی ہیں ان سے روزہ نہیں ٹوٹتا. لڑائی جھگڑا, خون نکلا, تب بھی نہیں؟ کسی اس طرح کی چیز سے روزہ نہیں ٹوٹتا. جسم کے اندر چیز داخل کرنے سے جس سے آپ کو تقویت ملتی ہے اس سے روزہ ٹوٹتا ہے. پھر اس میں سر ہم یہ کہہ سکتے ہیں جیسے آنکھوں میں سرما لگانا یا آنکھوں میں اور کان میں یا ناک میں ڈراپ ڈالنا, سرما لگانے وغیرہ سے نہیں ٹوٹتا, روزہ نہیں ٹوٹتا. کوئی چیز اورلی آپ کھا رہے ہیں یا انجیکٹ کر رہے ہیں جس سے آپ کے بدن کو تقویت ملتی ہے اس سے روزہ ٹوٹتا ہے. ٹھیک ہے. تقویت کا ذرا آپ نے بڑا اہم ایک لفظ استعمال کر لیا. میں کل ایک پوسٹ سر کسی کی دیکھ رہا, اس پہ لکھا ہوا تھا کہ ڈرپ لگانے سے روزہ نہیں ٹوٹتا. نہیں, ڈرپ تو ایک باقاعدہ خوراک ہے, باقاعدہ خوراک ہے, اور آپ تو کئی دن کچھ اورلی لیے بغیر
ड्रिप के सहारे जी सकते, बिल्कुल, उससे तो रोज़ा टूट जाता है। सर इसको हम कंटिन्यू करते हैं। इस वक्त रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून एहसन इकबाल साहब गुफ्तगू कर रहे हैं, क्विकली आपको ज़रा लेकर चलते हैं। आप ये बताइए कि 7 मार्च से लेके 27 मार्च तक 20 दिनों में आपने क्या इकदाम किया? वो पाकिस्तान के खिलाफ साजिश जो है वो कहीं नज़र नहीं आई, उसके ऊपर कार्रवाई नहीं की गई, अमेरिका के सफ़ीर को तलब नहीं किया गया। यकायक जब तहरीक अदम एतमाद में आपके इत्तेहादी आपको छोड़ जाते हैं तो आपको ये साजिश थ्योरी नज़र आ जाती है। जब अमेरिका से खबर आती है कि आपके खिलाफ तहकीकात हो सकती हैं, गैर कानूनी आपके जो अकाउंट थे, जो आपकी फंड रेजिंग थी, आपकी मनी लॉन्ड्रिंग के खिलाफ तहकीकात हो सकती हैं, तो आपको अचानक अपने दिफा में अमेरिका की साजिश थ्योरी नज़र आ जाती है और आप पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी को दाव पे लगा देते हैं। आज दुनिया में खुद मुख्तारी का मतलब है मजबूत मईशत। मजबूत मईशत, मजबूत पाकिस्तान है। मजबूत मईशत के लिए पाकिस्तान के 4 इकोनॉमिक स्टेक होल्डर्स हैं। चीन जो सबसे बड़ा इन्वेस्टर और इकोनॉमिक पार्टनर है पाकिस्तान का, जिसने सी पैक शुरू किया। आपने चीन को घटिया बेहुदा सी पैक के मंसूबों पर इल्ज़ामात लगाकर नाराज़ किया और दूर किया। दूसरा पाकिस्तान का अहम तरीन इकोनॉमिक पार्टनर यूरोपियन यूनियन है, जिसने GSP प्लस दी है, जिससे आपकी एक्सपोर्ट चल रही है। आपने उसी यूरोपियन यूनियन को जलसे आम के अंदर मजाक बना के, उसको बातें सुना के पाकिस्तान और यूरोपियन यूनियन के ताल्लुकात को भी तबाह करने की साजिश की। एहसन इकबाल मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे, वो हमने बराह रास्त आपको उसमें वापस अपने मौजू की तरफ आते हैं। साहिबजादा साजिदुर रहमान सब साथ मौजूद हैं। कुछ आम फहम से सवाल हम उनसे कर रहे थे। रोज़े की हालत में खून अतिया करना, इसके हवाले से रहनुमाई कीजिएगा। खून अतिया कर सकते हैं। इंसुलिन लगाई जा सकती है? नहीं लगाई जा सकती। कोई इंजेक्शन नहीं लगाया जा सकता। किसी भी किस्म का इंजेक्शन लगाने से रोज़ा टूट जाता है। सर अगर ख़वातीन की तरफ हम आते हैं तो अक्सर सवाल ये उठाया जाता है कि आपने लिपस्टिक लगा ली, आपने मेकअप कर लिए तो आपका रोज़ा टूट रहा है, इससे भी नहीं। फिर आप हमारे कुछ इन मामलात में रहनुमाई कर दें कि ये अगर हम लोग कोई भी फितरी अमल करते हैं या रोज़मर्रा के मामलात में से, तो इसकी इस हालत में रोज़ा हमारा टूट जाएगा या मुकरूह हो जाएगा। देखें, गुजारिश ये है कि हर वो चीज़ तय्यब हलाल चीज़ जिसके खाने से आपके जिस्म को तक़वियत मिलती है, आपके पेट में जाता है, वो उससे रोज़ा टूट जाता है। बाकी इसके अलावा जो बाज़ चीज़ें ऐसी हैं जिनके बारे में आप भी जानते हैं, माशरे के लोग भी जानते हैं कि उस अमल से भी रोज़ा टूट जाता है। लेकिन आपने क्रीम लगा ली, आपने सुरमा लगा लिया, आपने ऐसी चीज़ कर ली, उससे रोज़ा नहीं टूटता। बिल्कुल ठीक है जी। लेकिन एक कतरा आप भी, अगर पानी का एक छोटा सा कतरा भी आपके हल्क से नीचे जाता है डेलिबरेटली, जानबूझ के, एक तो है आपने ख्याल नहीं किया, भूले से कोई चीज़ हो गई, तो अल्लाह तबारक व तआला नीयतों पर अजर मुरतब फरमाता है, उससे नहीं होता। लेकिन जानबूझ के आप कोई चीज़ खाते हैं या पीते हैं तो उससे रोज़ा टूट जाता है। लेकिन मैं यहाँ ये आपसे गुजारिश करना चाहूँगा आपके तवस्सुत से सुनने वालों की खिदमत में कि देखिए, ये हलाल और तय्यब चीज़ें हैं, खाना पीना सारी चीज़ें जो सारा साल आपके लिए हलाल रहती हैं। एक ख़ास महीने में एक ख़ास वक्त के अंदर उनको खाने से पीने से रोक दिया जाता है। बिल्कुल। और अगर आप उनका इस्तेमाल करें तो रोज़ा टूट जाता है। ज़रा इस पे गौर फरमाएं कि वो चीज़ें जो साल भर आपके लिए हराम है, झूठ बोलना है, गीबत करना है, बाकी फिस्क और फजूर जितनी भी लग़्व बातें हैं जिनसे परहेज़ सारा साल करने के लिए अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया, अगर वो रोज़े की हालत में आप करते हैं
तो रोज़ा आपका कितना मजरू होता है, बिल्कुल दागदार हो जाता है। और रोज़े की वो हकीकत और रोज़े का वो असर जो अल्लाह रब्बुल आलमीन एक बंदे पर मुरतब करना चाहता है, आदमी भूखा रहता है, प्यासा रहता है, लेकिन उस हकीकी मकसद से बहुत दूर रहता है, बिल्कुल वो नहीं पा सकता जो असल रोज़े के बुनियादी मकासद में बेशक से। ऐसी है। इसलिए ये वो हलाल और तैयब चीज़ें जिनसे रोकने से करने से मना किया गया है, उनसे भी रुकना ज़रूरी है। और वो चीज़ें जो सारा साल आपके लिए हराम करार दी गई हैं हर हाल में, उनसे तो बचना उनसे भी बचना चाहिए, उनसे तो बचना ही बचना। उससे आपका रोज़ा तबाह बर्बाद हो जाता है। बिल्कुल ठीक है। आँख का भी रोज़ा है सर? देखिए मैं वही याद कर रहा हूँ कि ये वो चीज़ें हैं कि आँख है, ये मैं आँख का इसलिए आपसे जिक्र किया सर कि जी जी आजकल डिजिटल दौर है और हम अपने फ्री वक्त में बैठे फेसबुक, इंस्टाग्राम यानी सोशल मीडिया साइट्स पर जाके इस वक्त ज़ाया कर रहे होते हैं। देखिए ये सारी चीज़ें आपकी अपनी सोच पे डिपेंड करती है ना, कि आप कोई प्रोग्राम देख रहे हैं, कुछ है, नज़र की पाकीज़गी आप रोज़े की कैफियत में हैं, आपको सोचना चाहिए कि मैं जिसको देख रहा हूँ किस नीयत से देख रहा हूँ। बिल्कुल ठीक है। वो उस नीयत पे डिपेंड करता है। और ये रोज़ा जो है ना, जिस तरह हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान अक़दस से ये अदा हुआ है कि रोज़ा अल्लाह के लिए है और इसकी जज़ा भी अल्लाह के इसका अजर देगा। इसकी वजह यह है कि रोज़े की जो अंदरूनी कैफियत है उससे या बंदा खुद वाकिफ़ है या अल्लाह वाकिफ़ है। बेशक नमाज आप पढ़ते हैं, हज करते हैं, ज़कात देते हैं, कोई 2-4 बंदे तो आपके शाहिद होते हैं, आपके गवाह होते हैं, देख रहे होते हैं आप नमाज पढ़ रहे हैं, वो कहते हैं जी नमाजी है, हज कर रहे हैं, और दीगर जो मजहबी उमूर हैं वो जब आप अदा करते हैं तो वो उसके देखने वाले लोग मौजूद होते हैं। लेकिन जो रोज़े की कैफियत है, आप एक बंद कमरे में हैं, बिल्कुल खलवत है, हल्क मेरी तरह सूखा हुआ है और वहाँ पे ताज़ा पानी मौजूद है, फ्रिज मौजूद है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ इस वजह से कि मेरा रब मुझे देख रहा है, कोई नहीं देख रहा, मेरा रब मुझे देख रहा है, आप उससे रुक जाते हैं, आप वज़ू करते हैं, कुली के लिए पानी मुंह में डालते हैं, गला खुश्क है, लेकिन आप एक कतरा भी अपने हल्क से नीचे नहीं जाने देते कि रब देख रहा है, कि रब देख रहा है। ये वो खौफ खुदा की और हुक्म खुदा पर अमल की कैफियत है जो रोज़े को तमाम इबादत से मुमताज़ कर देती। बिल्कुल ऐसे, तभी इस इबादत से मुताल्लिक कहा जाता है कि ये एक वाहिद इबादत है जो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए है। एक छोटा सा सवाल बस सर मैं करना चाह रहा था, सुबह जब अजान का आगाज़ होता है, कुछ लोग बिल्कुल उससे पहले रोज़ा बंद कर लेते हैं और कुछ उस दौरान खाते रहते हैं, थोड़ा इससे भी बारे में भी रहनुमाई कीजिए। देखिए ये जो अजान है ये कोई उसके लिए हद नहीं है, ठीक है, हद तो वो वक्त है जो रोज़े को खोलने के लिए, रोज़े को बंद करने के लिए, ठीक है। लेकिन चूँकि हमारे यहाँ रोज़ा बंद करना, रोज़ा खोलना, उसके लिए एक अज़ान का वक्त रखा गया है, इसलिए जब अज़ान शुरू होती है तो वो वक्त होता है रोज़ा बंद करने का, और जब अज़ान शुरू होती है तो वक्त होता है रोज़ा खोलने का। बिल्कुल ठीक। तो उसका एहतमाम करना चाहिए। मतलब ये कि दौराने अजान आप खाने पीने से एहतियात करें, जैसे जो ही अजान हुई है अल्लाह अकबर की सदा आई है, उसका मतलब ये है कि रोज़ा खाना पीना छोड़ दें, वो वक्त हो गया है जब रोज़ा बंद हो गया। अच्छा सर, हमारे यहाँ कुछ लोग ब्लड प्रेशर, शुगर के मरीज़ होते हैं और वो बाज़-औक़ात इन वजूहात की वजह से रोज़ा नहीं भी रख पाते, और कुछ लोग ऐसे होते हैं कि ब्लड प्रेशर, शुगर का इतना मामला नहीं होता लेकिन फिर भी ये बहाना करके वो रोज़ा छोड़ देते हैं। किन सूरतों में आप रोज़ा नहीं रख सकते और कफ़ारा अदा किया जा सकता है? उसके लिए एक बेहतरीन सूरत है कि जिसको डॉक्टर ये कहे, तजवीज़ करे कि रोज़ा रखने से आपकी सेहत पर बुरे असरात मुरतब होंगे, ये आपके लिए मोहलिक होगा, तकलीफ़ देह होगा, तो वो ये नहीं कि भाई थोड़ी बहुत तकलीफ़ है तो मैं कहूँ कि भाई अब रोज़ा नहीं रखना, ये डॉक्टर पे डिपेंड करता है कि डॉक्टर तजवीज़ होगी, डॉक्टर तजवीज़ करे कि आपकी शुगर का लेवल ऐसा है या आपका ब्लड प्रेशर इस कैफियत में है कि आप रोज़ा रखेंगे
تو آپ کی جان کو خطرہ ہے، آپ کی تکلیف کے بڑھنے کا اندیشہ ہے، تو پھر آپ روزہ نہ رکھیں اور فدیہ دے دیں۔ بالکل ٹھیک ہے۔ ایسے میں کیا جس طرح شوگر اور بلڈ پریشر کی آپ نے بات کی ذریعہ، تو کوئی ایسا معاملہ آپ کے سامنے بھی سر آیا کہ اچھا شوگر لیول اتنا ڈراپ ہو جائے ہے، تو یہ سوال ایسے ڈاکٹر سے کرنا چاہیے، لیکن اگر آپ کے ساتھ بھی اور ایک وہ آپ نے کہا نا فدیہ دے دیں، فدیے میں کیا دیا جائے؟ فدیۃ طعام مسکین، ایک مسکین کے کھانا۔ ٹھیک، اچھا وہ اس میں یہ بھی دیکھنا ہوتا ہے کہ مسکین جو ہے یا کوئی عام آدمی وہ 10 روپے میں بھی کھانا کھا سکتا ہے، وہ 20 میں بھی کھا سکتا ہے، وہ 100 میں بھی کھا سکتا ہے۔ آپ نے اپنے اس کے مطابق دیکھنا ہوتا ہے، جیسے آپ اپنے لیے استعمال کرتے ہیں، جو آپ اپنے لیے استعمال کرتے ہیں۔ یہ تو نہیں کہ آپ خود تو چاٹ بھی بن رہی ہے گھر میں، یہ بھی بن رہا ہے، وہ بھی بن رہا ہے، اور مسکین کے لیے آپ دال اور روٹی کا بندوبست کرتے ہیں۔ آپ کا اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے۔ بے شک۔ فدیہ اور کفارہ ایک بات ہے؟ جی، فدیہ اور کفارہ ایک بات ہے؟ وہی چیز ہے نا، فدیۃ طعام مسکین۔ ٹھیک ہے، ایک مسکین کو کھانا ہے، ایک مسکین اور کسی وجہ سے روزہ ٹوٹ گیا تو پھر جو فدیہ اور کفارہ وہ سیم یہی ہے، ایک ہی کو آپ نے کھانا کھلانا ہے، ایک ہی کو افطار کروانی ہے۔ کیا اس کے لیے بھی ضروری ہے کہ روزے دار کو افطار کروانا ہے؟ یہاں جو بیان کیا گیا ہے وہ فدیۃ طعام مسکین ہے، ٹھیک ہے، لیکن آپ تجسس میں نہ پڑھیں، ٹھیک ہے، کہ ٹو لگانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر کوئی غریب آدمی ہے، بھوکا ہے، بالکل، اور آپ جانتے ہیں کہ یہ ضرورت مند ہے، تو آپ اس کو کھانا کھلائیں۔ بالکل ٹھیک ہے سر، بہت شکریہ رہنمائی کے لیے۔ ہم نے کوشش کی سادہ سادہ سوال کریں، کیونکہ یہ سوال ہیں جو ذرا ڈسکس بھی زیادہ ہو رہے ہوتے ہیں، اور رہنمائی بڑا ضروری ہے حاصل کرنا، اور ہر سال ہی کوشش ہم کرتے ہیں کہ رہنمائی ہماری بھی ہو، کہ اکثر چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہم ذہن سے نکل جاتی ہیں، بھول جاتی ہیں، یا گفتگو میں ایسا ہوتا ہے کہ تھوڑا سا نہ چاہتے ہوئے بحث و مباحثہ اور تکرار سی چلتی رہتی ہے گھر کے ڈرائنگ رومز میں۔ تو یہ بالکل سادہ فہم کیا کہتے ہیں کویشچنز تھے، جیسے کہ آغاز میں ہی شعیب نے کہا تھا۔ تو یہ وہ کویشچنز ہیں جو کہ انشاءاللہ ہم لوگ اپنے سوشل میڈیا ہینڈلز پر بھی پیش آتے ہیں، بالکل شیئر کریں گے، تاکہ آپ لوگ وہاں سے بھی یہ رہنمائی لے سکیں۔ سردار ساجد رحمان صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا، ہماری لیے آپ نے وقت نکالا۔ آپ ناظرین وقت کا ختم، ملاقات کل کریں گے، بہت سا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔